वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल जन्नतुल हराम वल दोज़खुल हलाल शुक्रन खुश कलाम हुक्म सर। हेलो, आवाज़ आ रही है मेरी? हजरत पूरी पूरी आ रही है। तो मेरे कुछ मतलब सवाल थे, मतलब मुझे हज आपसे और ईद पूछने के थे। बारे में जो सवाल कर सकते हैं करें, क्योंकि मेरा टॉपिक आज हज और ईद का है। हाँ, तो फिर उसी के बारे में बता दीजिए, मतलब ये जो जी। कुर्बानी का है ना, वो उसके बारे में। सर आप मुसलमान हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो सर आप बताएंगे कि मैं बताऊंगा? मुझे तो पता है, बट मेरे को आपका ओपिनियन जानना है ना कि आप उसके बारे में क्या सोचते हैं। चलें ये बताइए कि कुर्बानी इस्माइल की हुई है इसहाक की? जी। कुर्बानी इस्माइल की करने को कहा था या इसहाक की? इस्माइल की। कहाँ लिखा है किस तरीके से? इस्माइल को तो नीचे छोड़ गए थे ना। इस्माइल तो नीचे, हाँ, इब्राहिम जो है वो इस्माइल को नीचे छोड़ आया था मक्का में। तो जो फलम्मा बलगा मा सा है, ये नहीं, तो ये वो कहाँ बच्चा लिखा है है कि जो, नीचे छोड़ के आए थे? क्या मतलब? आप इस्माइल को छोड़ के नहीं आए थे? अरे वही तो पूछ रहा हूँ, कहाँ लिखा है नीचे छोड़ के आए थे? कहाँ छोड़ के आए थे इस्माइल को? आप बोल रहे हैं ना कि उसको नीचे छोड़ हाँ के आए थे कुर्बानी मैं देने यही से पूछ पहले। रहा हूँ, इस्माइल को कहाँ छोड़ा था? अरे उस उनको तो साथ में लेके गए थे ना, कहाँ पे? कुर्बानी देने। ओके, नहीं, जब इस्माइल पैदा हुआ हाजरा से, तो क्या जी। इब्राहिम उसको कहीं लेके नहीं गया था? अरे अल्लाह ने हाँ, उसको क्या बोला था, कहाँ लेके गया था? अरे कुर्बानी देने के लिए लेके गए थे ना उनको। अरे कुर्बानी से, हेलो हजरत, जी जी जी। इब्राहिम की स्टोरी में जब इस्माइल हुआ हाजरा का बच्चा, ठीक है, जी। तो इब्राहिम को क्या कहा था कि इस्माइल को कहाँ लेके जाओ? ओके, बीबी हाजरा जो हैं, जी। वो सफा और मरवा के चक्कर क्यों लगा रही थी? अरे भाई, मैंने इसके बारे में इतना सारा मतलब टॉपिक पढ़ा हुआ नहीं है ना, वही तो मुझे फिर जानना है मेरी जान आपसे। मुझे बताओ कि मैं आपसे कैसे बात करूं? जब आपको बेस नहीं पता, तो मैं एडवांस के ऊपर आपसे बात कैसे करूं? सिंपल सी बात है ना। अरे अरे नहीं, अगर आपको वही तो मैं बेस नहीं पता, तो मैं आपसे एडवांस टॉपिक पे बात क्या करूं? जमजम का कुआं कैसे निकल आया था? बिलाल भाई अत्ता याद सुना दे जरा। बिलाल भाई, बिलाल भाई चले गए क्या? अरे बिलाल भाई भाग गए। साहिल भाई, बिलाल भाई भाग गए। जी, मिस्टर ताहीम, आप मुसलमान हैं? हाँ भाई, मुसलमान हूँ। ओके सर। सर हाँ, इस्माइल को, मुसलमान। हूँ। अल्लाह मियां ने कहा था कहीं छोड़ के आए? इस्माइल अलैहिस्सलाम को मक्का में छोड़ दिया था, और ओके, इब्राहिम अलैहिस्सलाम इजराइल फलस्तीन चले गए थे। बेहतरीन। तो फिर ये जो हम्म, आयत है फलम्मा बलगा मासा, तो इब्राहिम के हम्म। साथ कौन सा बच्चा था? इब्राहिम के साथ कोई नहीं था, वो यहाँ वहाँ के तो आज मक्का गए। इसहाक कहाँ मक्का। था? इसहाक कहाँ गया? इशाक का मालूम नहीं उसका। क्या मतलब? इसहाक का मालूम ही नहीं है आपको? कैसी बच्चों वाली बात कर रहे हैं? इसहाक कुरान के अंदर है ना। हम्म, हम्म, हमने इसे इसहाक दिया, राइट? हम्म, हम्म, ओके, तो जब इसहाक दिया, तो फिर हम्म। इस्माइल तो नीचे छोड़ आया। तो इब्राहिम किस बच्चे की परवरिश कर रहा था, इस्माइल की या इसहाक की? इशाक के। बेहतरीन। तो जब कुरान की आयत आपके सामने कहती है फलम्मा बलगा मासा, जब वो हम्म, इब्राहिम के साथ हम्म। पहुंचा, बड़ा हुआ,
हेलो छोड़ने की एडम उम्र भाई, को एडम पहुंचा। भाई, एडम भाई, जी भाई। आपको लगभग मैं 1 साल से सुनता हूँ, साहिल भाई को, दो को, और मैं भी आपके जैसा ही बन चुका हूँ। तो सर फिर ट्यूसडे वाली स्ट्रीम में जुड़िएगा सर, बहुत मेहरबानी आपकी। गलत टाइम पे गलत स्ट्रीम में जुड़े हैं मेरे भाई। ओके, वेलकम आउट ट्यूसडे ऑफ को। इस्लाम, बहुत बहुत धन्यवाद। ट्यूसडे स्ट्रीम की जुड़िए, आपसे गपशप लगाएंगे। ओके। ठीक है, थैंक यू मेरे भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। फिर आपने क्यों कहा आप मुसलमान हैं? आपको नहीं कहना चाहिए था, आपको कहना चाहिए था मैं एक्स मुस्लिम हूँ। सयातन जी, आप मुसलमान कैसे हैं भाई? अगर आप नॉन मुस्लिम हैं क्यों जुड़े हुए हैं? आलोक कुमार, प्लीज अपने आप को रिमूव करें। मिस्टर आली आए हैं जी, मिस्टर आली। जी, आप क्या साबित करना चाह रहे हैं कि इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में नहीं हो रहा है, ये इसहाक अलैहिस्सलाम के बारे में बात हो रही है? नहीं सर, आप मुझे जो बताएंगे मैं मान लूंगा ना। हम्म, आपने जो ये आयत खोली है, हम्म। फलम्मा बलगा, उससे ऊपर हम्म। वाली आयत में तो साबित हो जाता है, तो हमने उसे एक बार बच्चे की बशारत दी है। बेहतरीन, वो बिशारत उनकी इसहाक पहली की थी या औलाद इस्माइल की इस्माइल थी? नहीं नहीं, एक इस्माइल सेकंड। की थी। बिशारत, एक सेकंड, हैं? इस्माइल की बिशारत थी? जी, उन्हीं के बारे में बात हो रहा है। अच्छा, उनकी सबसे पहली औलाद का नाम क्या था? एक सेकंड सब्र करें, सब्र। कोई मसला नहीं। ये भी बात आपकी सही करते हैं, कुरान से सही कि करते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हैं। एक यार दुआ अली, मांगी, अली सब्र, "ऐ मेरे अली रब, अली मुझे सब्र, नेक बख्त औलाद अली अता सब्र, फरमा"। अली सब्र। ये देखिए, हाँ, आ गया, यहाँ रब से। मुझे एक नेक औलाद दे, राइचस औलाद दे, ठीक है। ठीक है। फबशर नाहू बि गुलामिल हकीम, उसको बशारत दी, बिशारत दी, फबशर नाहू फबशरनाहु बि गुलामिल हलीम, ठीक है। उसे एक हलीम तबा लड़के की बिशारत दे दी गई। ये हलीम तबा बर्दबार बच्चे। ये इस्माइल है, ये इसहाक है कुरान की? मैं आपको बोल रहा हूँ, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो दुआ मांगी, दुआ में पहली औलाद तो इस्माइल अलैहिस्सलाम है। जब तो अली इस्माइल सिंपल, अलैहिस्सलाम की बात हो रही, बात अली खत्म हो गई ना। सिंपल। फिर जब वो बिशारत बच्चा जो है, उम्र को पहुंचा तो उसके साथ चले फिरे, मतलब फिर जब बिशा वो बच्चा इतनी उम्र को पहुंचा कि अली, उसके साथ चले फिरे, अली, इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में बात हो रही है। अली, ये बशारत इस्माइल की है, इसहाक की है कुरान की रूह से? मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ मांगे तो उनकी पहली औलाद का नाम बता दे, बात अली, क्लियर हो मैंने जाएगा। सिंपल पूछा है, ये बशारत इस्माइल की है या इसहाक की? हाँ, इसके एक ऊपर वाली नाम ले लो। आयत है, जवाब मिल जाएगा आपको। इसकी ऊपर वाली आयत है। जवाब सिंपल सवाल है, ये बशारत इस्माइल की है या इसहाक की? सिंपल जवाब। मैं आपको बोलूंगा 100 नंबर आयत, उसके बाद आप 102 में आप डायरेक्ट आ जाए। सिंपल सा सवाल है, ये बिशारत इस्माइल की है या इसहाक की? आप ऊपर वाली आयत पे तो आए हैं, उनकी सबसे यार पहली अली, औलाद आप का तो नाम सिंपल बता दे। जवाब अरे देते हुए नाम तो क्यों नहीं? बता भाई, नाम तो बता दे, फिर आयत बता देना। ये बिशारत किसकी है? इस्माइल और इसहाक दोनों के लिए साबित कर अच्छा, सकता हूँ। दोनों के लिए हो गई अब। तो इसका मतलब साबित है कर सकता हम हूँ। बिशारत एक से, मिनट, ये बात एक साबित सेकंड, कर सकता हूँ। अली अली शट अप लिसन। इसका मतलब है हम बिशारत से, अगर मैं आपकी बात पे जाऊं, इसका मतलब है बिशारत वाली इस आयत से आप नहीं अखज कर सकते कि ये इस्माइल है या इसहाक है। कि ऊपर वाली आयत से समझ में आ रही है ना, उनकी सबसे पहली औलाद इस्माइल अलैहिस्सलाम थी। फिर भाई उसके बाद इसकी फिर बात, जब वो बच्चा इतनी। हेलो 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 एडम, मैं हेलो समझा सकता हूँ हेलो तुम्हें, ये हेलो, बसारत मैं आपको ये भी समझा सकता हूँ, ये दोनों के लिए था। नहीं, लेकिन ऊपर वाली एक आयत बात, से समझ में आ रही है कि उनकी पहली औलाद के बारे में बात हो रही है। नहीं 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 नहीं, देखिए कुरान ही आपको ठीक बताता है, है, अपने ही तो कॉन्टेक्स्ट आप में ये जो स्कॉलर सारी के बातें पास कर रहा जाए। है कुरान। इससे ज्यादा मैं नहीं समझा पाऊंगा। अरे आप सबर स्कॉलर करे के ना, पास जाए। ये देखें इसी आयत में बताता है बशर नाहू बि इसहाकन नबियन मिनस सालिहीन, और हमने इसे बशारत दी थी इसहाक की एक नबी सालेहीन में से। तो बशारत तो इसहाक के लिए आई है बाय नेम, इस्माइल के और लिए बशारत नहीं आई। पूरे बाय नेम कुरान भी में आई मुझे है, दिखा आई है। दें। ओके सबर करें। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल अल अल अलल अल करी इस्माइल व इसहाक।
دونوں کے لیے یہ آئی ہے بشارت بشارت. نہیں ہے، یہ بشارت نہیں ہے، مجھے آپ نے بشارت شکر ہے دکھانی اس ہے. خدا کا جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق عطا فرمایا. بہترین، لیکن تو بشارت دس کس از لیے؟ بشارت. بھائی نہیں، بشارت نہیں ہے، یہ بھائی سورہ شکر ہے. ابراہیم آیت 39 نکالو آپ. ارے اگر میں بھائی یہ ثابت نہیں کر پایا تو میں ادھر علی، سے چلا جاؤں گا. اب سورہ ابراہیم آیت 39 علی، نکالو, اس میں بشارت دونوں کے لیے ہے. اوکے، اگر وہاں پہ بشارت نہ ہوا اسلام چھوڑو گے؟ اگر بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق عطا فرمایا تو یہ تو بھائی بشارت ہوئی میں نا. نے کیا پوچھا ہے، اگر بشارت نہ ہوئی تو اسلام چھوڑو گے؟ ہاں, اگر سمپل سا. میں جو یہ ٹرانسلیشن پڑھ رہا ہوں, اگر یہ ٹرانسلیشن نہیں ہوئی تو میں اسلام چھوڑ دوں گا. نہیں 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 شکر نہیں، ہے اس خدا کا جس نے مجھے شکر ہے. بڑھاپے میں اوکے اسماعیل علی، اور اسحاق عطا فرمائے. دس از علی، کالڈ علی یہ شٹ اپ، بشارت. لسن. وہاں پہ بشارت نہیں ہے، بشارت آپ نے دکھانی ہے. بول رہا ہوں اس شکر سینٹینس سے دیکھو، اگر بشارت سمجھ میں آ رہا ہے. اگر کسی چیز علی کا نہیں شکر آ ادا رہا، ہو رہا ہے تو اسے نہیں آ بشارت ہی رہا، کہتے ہیں. ایڈم میں سمجھا سکتا نہیں ہوں آ آپ. رہا. شٹ اپ، یو آر این اریٹیٹنگ اسٹوپڈ ایس او بی. آپ کے اسکالرس تک اس چیز کے اوپر فتویٰ دیتے ہیں. نمبر ایک، شکر تو آپ کھانا کھانے کا بھی کرتے ہیں. شکر ہے اس رب کا جس نے مجھے کھانا دیا. کیا وہ بشارت ہے؟ الحمدللہ کہ مجھے اس نے کھانا دیا. شکر بشارت نہیں ہے. کانٹیکسٹ آف دا بشارت یہاں پہ جو چل رہا ہے وہ یہاں پہ چل رہا ہے. پہلے بشارت دی گئی، ہم نے اس کو بشارت دی ایک غلام الحلیم کی، اور وہ بشارت دی ہوئی ہے اسحاق کے لیے. اب آپ نے مجھے اسماعیل کے لیے بشارت دکھانی ہے، شکر نہیں دکھانا. اگر آپ کو 2 وقت کی روٹی بھی مل رہی ہے تو بھی آپ شکر کرتے ہیں، اور اگر نہیں مل رہی تو بھی آپ نے شکر کرنا ہے. سو پلیز اپنے پاس سے لفظ ایڈ نہیں کرو قرآن کے اندر. مجھے بشارت دکھاؤ اسماعیل کی پلیز. دیکھو, پہلی بات میں سورہ ابراہیم آیت 39 پہ تو جانا ہی نہیں چاہ رہا تھا. میں تو آپ کو اسی 37 والی جو آیت ہے اسی میں آپ کو میں بتا نے آپ سکتا کو تھا. سمپل سا بات کہا ہے، وَبَشَرْنَاهُ اچھا, ابراہیم علیہ السلام نے جب دعا مانگا, اے بِإِسْحَاقَ میرے رب مجھے نَبِيًّا. نیک بخت اولاد عطا فرما, تو ان کی پہلی اولاد کے بارے میں ہی تو بات ہو رہی ہے نا. جب دعا بھائی مانگی تو کون سی اولاد آئے گی؟ اسماعیل علیہ السلام پہلے آئیں گے. اس کے بعد نہیں، بولے پھر ہاں جب وہ آگے بچہ سنیں. اتنی عمر کو پہنچا کہ اس کے ساتھ چلے پھرے, ادھر پوری اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں بات ہو رہی ہے. جب حدیث سے میرے بھی ثابت بھائی ہوتی ہے, بات ختم ہو گیا. میں حدیث سے بھی ایک منٹ حدیث سے دکھاتا ہوں. علی، کیا آپ ریلیکس کر کے سن سکتے ہیں تھوڑا سا؟ میں نے بولا بشارت دونوں کے لیے ہے. یہاں جو بشارت بولی گئی دونوں کے لیے, ہاں لیکن یار، ایک سیکنڈ پہلی سنیں والی گے. اس سے اوپر والی آیت میں جو بتا رہا ہے کہ مجھے نیک بخت اولاد عطا فرما. حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں. جی، دعا میں دعا پہلا مانگیں. اولاد اسماعیل علیہ السلام ہے, تو یہ بشارت بالکل آ گیا. اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں. نہیں، اب سنیں، اب سن لیں. اگر آپ سننا چاہیں گے ایک دفعہ سنیں گے، یا بیچ میں مجھے پھر جی انٹرپٹ بولیے کریں گے. آپ بولیے. دعا آپ دعا 10 بندوں کی مانگ لیں، 10 بچوں کی مانگ لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. بشارت کس بچے کے بارے میں دی جا رہی ہے یہ دیکھنا ہے صرف. آپ کو 10 بچے دے دیے جائیں یا 500 بچے دے دیے جائیں، اس سے فرق نہیں پڑتا. جو گڈ ٹائڈنگ ہے، گڈ ٹائڈنگ ان انگلش، بشارت ان اردو اینڈ بشارت ان عربک، یہ کس بچے کے بارے میں دی گئی ہے؟ وہ دی گئی ہے اسحاق کی، اسماعیل کی نہیں دی گئی. قرآن کے نہیں تو آپ اندر بشارت کے دکھا اوپر دیں آپ پھر. آئیے گا ایڈم بھائی. سورہ ابراہیم میں آیت 39 پہ آ جائے. پھر 39 پہ آ جاتے ہیں. 39 میں بشارت دکھائیں گے. سورہ ابراہیم کو ہاں, سورہ ابراہیم میں نے بولا. صبر کرے گا. جی سر، جی سر پڑھیے آپ کے سامنے. ہاں, کل شکر اور کل ثنا اس اللہ کے لیے جس نے مجھے عطا فرمائے باوجود بڑھاپے کے اسماعیل اور اسحاق جیسے ہوں، بیٹے. یقیناً میرا پروردگار دعاؤں کو سننے والا ہے. ادھر جی دعا مانگی تھی, جی. دعاؤں کو سننے میں. اب جو یہ بات ہو رہی ہے دونوں کے لیے ہو رہی ہے بشارت. نہیں، دوبارہ سے بتاتا ہوں. ابھی میں نے آپ نے میری پہلی بات نہیں سنی تھی. میں بڑے تحمل سے آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں.
تاکہ مجھے غصہ نہ آئے، لیکن آپ کوشش کرتے ہیں کہ مجھے غصہ آئے. میں نے اس کا جواب آپ کو آلریڈی دے دیا. آپ بچوں کی دعا کرتے رہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کو ایک بچہ ملے یا 100 بچے ملے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. کوشچن از دس کہ یہاں پہ آپ نے شکر کیا ہے. شکر تو آپ کھانے پینے کا بھی کرتے ہیں، بچوں کا بھی کریں گے، آپ ہر چیز کا شکر کریں گے. کوشچن از دس کہ یہاں پہ جو بشارت دی گئی، یہاں پہ اس کانٹیکس کے اندر، یہاں پہ یہ جو بشارت ہے یہ کس بچے کی ہے؟ فبشرناہ جو بشارت ہے، آپ کو 2 بچے ملے نہیں، آپ کو ڈھیر سارے بچے ملے. 2 کے بارے میں ذکر ہے قرآن میں، باقی بچوں کے بارے میں ذکر نہیں ہے. یہ جو بشارت ہے، ایگزیکٹلی دس بشارت، یہ قرآن کے مطابق، یہاں پہ قرآن نہیں کہتا کہ ہم نے اس کو بشارت دی با اسحاق و اسماعیل، نہیں کہتا. بشارت جب اللہ اپنی بشارت کو کمپلیٹ کرتا ہے تو وہ کہتا ہے وہ بشرناہ باسحاق و نبین، تو ہم نے اسے بشارت دی اسحاق کی، نبوت کی اور صالحین کی. اسماعیل بیچ میں نہیں ڈالا اللہ نے. کیوں نہیں ڈالا؟ اچھا اس میں ایڈم ایک پوائنٹ یہ بھی ایڈ کر لو کہ جب وہاں پہ بشرنا کا ورڈ یوز ہوا ہے تو وہاں سنگولر میں یوز ہوا ہے. جی بالکل، وہاں پہ بھی سنگولر میں ہے، یہاں پہ بھی سنگولر میں ہے. ہاں اگر 2 کی بشارت دینی ہوتی تو دونوں کا نام آتا تو اور وہ ادھر سنگولر ادھر میں نہیں ہوتا. ہم نے اسحاق کی صالحین نبی ہونے کی بشارت دی. ادھر ایک جو بچہ پہلا بچہ ہے ان بچے کی بشارت ہو رہی. بشارت ادھر نبی کی، ادھر بچے کی بشارت ہے. نہیں نہیں، یہ بات دیکھیں، ختم ہو گیا. and we gave him a ادھر کیا good لکھا ہوا ہے؟ tidings، ہم نے اسے بشارت جی دی اسحاق کی، اور اس کو پھر اب نبی بنایا اور فرام صالحین بنایا. ہاں دیکھیں نہیں بھائی، نہیں، بشارت اسحاق کی ایک نبی صالحین میں سے بشارت دی، نبی ہونے کی بشارت نہیں دی. ارے تو نہیں ادھر نبی ہے نا نہیں بچے کی، بھائی، نہیں. پہلے بچے کی بشارت ہے. پلورل. بات ختم. علی تو علی علی اسحاق پلورل ہوتا تو انبیاء ہوتا. اور آئزک اسحاق نہیں تھا کیا؟ مان لو کہ اسماعیل نبی نہیں تھا، میں مان لیتا ہوں آپ کی بات. علی، سورہ صفات میں اسماعیل یہ نبی جواب تھا ہے. کہ نہیں؟ میں ادھر ادھر بھاگوں گا ہی نہیں. اسماعیل نبی تھا کہ نہیں؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نبی تھے. اوکے، نبی بات ہے. ختم ہو گئی. تو بشارت کس کی ہوئی ہے، اسحاق کی یا اسماعیل کی قرآن کی آیت میں؟ ادھر پیدائش والی بشارت ہے نا، ادھر ایگزیکٹلی. سنگل تو سنگل بشارت بشارت. کس کی ہے، اسحاق کی یا اسماعیل کی؟ قرآن کے یا سامنے لکھی ہوئی چیز نہیں پڑھ ہم تو یہ سکتے تم؟ نبی ایک ایک صالحین نبی ہونے کی بشارت دی گئی ہے. ہم نے اسے بشارت دی اسحاق کو، ایک نبی صالحین میں سے ہے، نہیں، ایک نبی صالحین کی بشارت دی. بشارت ادھر جو نہیں، بشارت ہے وہ پیدائش کی بشارت ہے، تو دونوں الگ بشارت کی بات ہو رہی ہے نا. نہیں نہیں نہیں. ہم نے اسے بشارت دی ہے اسحاق کی، اور وہ ایک پروفٹ بھی ہے رائچس لوگوں میں سے، پروفٹ امنگ دا رائچس لوگوں میں سے. اسحاق کی بشارت ہے، اور یہ بات آپ کے اپنے اسکالرز مانتے ہیں. اب میں آپ کو وہ دکھاتا ہوں کہ آپ کے اسکالرز کیسے مانتے ہیں. دیکھیں، اگر آپ اتنے بیبی ہیں تو میں آپ کے بارے میں کچھ نہیں کر سکتا. میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کتنے صحابی، کتنے تابعین اور کتنے تبا تابعین اس بات سے 100% ایگری کرتے ہیں کہ قربانی جو ہے وہ صرف اور صرف اسحاق کی ہوئی ہے، اسماعیل کی نہیں ہوئی. اب آپ خود پڑھتے جائیں. آپ حدیث سے اوپر آپ کسی اسکالر کو لوگے؟ آپ یہ بتاؤ. سر میں حدیث کو لینے لگا ہوں، کیا میں پڑھ لوں؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث آپ دیکھا ہے؟ دکھانے لگا ہوں، چپ کر کے بیٹھے. اے میرے بیٹے، میں خواب دیکھتا ہوں تجھے ذبح کرتا ہوں. مجاہد نے کہا جب وہ جوان ہو گیا، اس کی قد و کاوش میں حضرت دین قبضہ. حضرت فربا نے کہا وہ بلوغت کی عمر کو پہنچ چکا تھا. قتادہ نے کہا وہ اپنے باپ کے ساتھ چلے. حضرت حسن بصری نے دانش اور سمجھ بوجھ. ابن زید نے کہا جب وہ عبادت کرنے لگے، جب انہیں نوز رکھا. کسی کو نہیں پتا. بلغا جو قرآن کی آیت میں لکھا ہوا ہے فلما بلغا ما سا، اس کا مطلب کیا ہے؟ لہٰذا اس کو چھوڑ دیں، اس کی کوئی ٹینشن نہیں ہے. علماء نے اس بارے میں اختلاف کیا ہے کہ ذبح کا حکم کیا ہے. اکثر کی رائے میں یہ اسحاق ہے. کس کی رائے میں اسحاق ہے؟ سنتے ہیں. یہ قول جنہوں نے کہا کہ ان میں حضرت ابن عباس بن عبد المطلب، ان کے بیٹے حضرت عبداللہ، حضرت عبداللہ سے بھی یہ صحیح ہے. سوری ابن جرئی حضرت ابن عباس سے منسوب کرتے ہیں
کہ ذبیہ صرف اسحاق علیہ السلام کی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود سے بھی یہی قول ہے کہ ایک آدمی نے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے سنا یا ابن الشیخ الاکرام حضرت عبداللہ نے جواب دیا وہ حضرت یوسف بن یعقوب بن اسحاق ذبیہ اللہ ہے بن ابراہیم الخلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام. حماد بن زید سے بھی مرفوع روایت میں نقل فرمایا ان کریم الکریم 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 یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم، یعنی کریم بن کریم بن کریم کریم حضرت یوسف حضرت یعقوب حضرت اسحاق حضرت ابراہیم ہے. ابو زبیر نے حضرت جابر سے نقل کی ہے کہ ذبیہ حضرت اسحاق ہیں. یہی قول حضرت علی شیر خدا سے بھی مروا ہے. حضرت عبداللہ بن عمرو سے بھی یہی مروا ہے کہ ذبیہ حضرت اسحاق ہیں. حضرت عمر علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی یہی قول ہے. یہ 7 صحابی ہیں، 7 میجر صحابی جن میں حضرت جابر، حضرت علی اور حضرت عمر، ان میں سے 3 میجر جن کے نام آپ لوگوں کو یاد ہوں گے، یہ سب کے سب کہہ رہے ہیں کہ اسحاق کی قربانی ہوئی. اب ایسا کرتے ہیں تابعین کی طرف جاتے ہیں. تابعین اور دوسرے علماء نے بھی یہی قول کی ہے جن میں اکلمہ، شبعی، مجاہد، سعید بن جبیر، کعب الاحباب، قتادہ، اکرمہ، قاسم بن ابی برا، عطا، مقاتل، عبد الرحمن بن ثابت، زہری، سدی، عبداللہ بن حریل، امام مالک بن انس، سب نے کہا ذبیہ حضرت اسحاق ہیں. یہی نقطہ، یہ 15 بنتے ہیں بائی دی وے، دیز آر 15 کاؤنٹ کر لینا. یہی نقطہ اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کا بھی ہے. کئی علماء نے اسی کو اختیار کیا ہے. ان میں سے نحاس، طبری، دوسرے علماء بھی ہیں. سعید بن جبیر نے بھی کہا ہے کہ مجھے خواب میں حضرت ابراہیم دکھائے گئے تو آپ قربان گئے تو اللہ نے 1 ماہ کی مسافت 1 دن میں طے کرائی، یہاں تک کہ منی کے مینڈے کو ذبح کیا اور آپ نے 1 ماہ مسافت کیا. تو آپ کے پاس میجر صحابی، میجر تابعین اور تبع تابعین ہیں جو کہ کہہ رہے ہیں کہ یہ قربانی اسحاق کی ہوئی. Who the hell are you to say otherwise? مجھے 2 منٹ ٹائم ملے گا، میں ایک حدیث سے آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. وہ حدیث یاد نہیں آ رہی، میں کھوج رہا ہوں. جائیں آپ ڈھونڈ کے آئیں، ٹھیک ہے. ابھی تو ہم یہ دکھا رہے ہیں آپ آپ کو، ٹھیک ہے. ہے نا، آپ کو دکھایا ہے کہ آپ کتنے میرے صحابی، تو آپ لوگ ہیں نہیں کتنے مجھے پتا ہے. تابعین اور کتنا تبع تابعین نے کہا کہ یہ قربانی میں نے اسحاق کی ہے. حدیث ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، حدیث ہے قالا کوئی بات کہ کالا ان کا کالا جب حدیث کے دکھائیں گے تو آگے، بات کر لیں گے آپ سے. لیکن ہاں ابھی ان بات کے یہ ہو حدیث رہی کے ہے آگے کہ اچھا ایک اور بات بتائیں، ایک اور کسی بھی بات بتائیں، صحابہ ایک کو اور نہیں بات لیا بتائیں، جائے گا. میں 1 منٹ مجھے ٹائم دے، ایک میں اور حدیث بات بتائیں. کھوجتا ہوں. ارے حدیث بھی صحابوں نے دی ہے اور کس نے دی ہے؟ تمہارے گھر سے آئی ہے حدیث. اچھا یہ دیکھیں ذرا، اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ میں نے اپنی نبوت تو صرف اسحاق سے لینی ہے. وہ تو کہتے ہیں نہیں کہ اشمعیل سے لینی ہے. اس کا کیا کریں؟ قرآن کو مانیں، حدیث کے سامنے قرآن مانیں گے کہ حدیث مانیں گے؟ اللہ کہتا ہے میں نے نبوت اور کتاب اسحاق کے لینیج میں لکھی ہے، اسماعیل کی لینیج میں تو لکھا ہی نہیں اس اللہ نے. اب اس کا کیا کروں میں؟ اس کے لیے آپ کاپی کو پیسٹ اسکالر کے ریلیجن ہے. پاس جانا پڑے گا. نہیں نہیں، کاپی اس کے پیسٹ لیے ریلیجن ہے نا. اسکالر کے پاس جانا پڑے گا. اس کے لیے اسکالر کے میں پاس جانے کی ضرورت نالجبل نہیں ہے. پرسن نہیں ہوں. نہیں، نالجبل پرسن کیا مطلب؟ اچھا اپنی باری آئی تے آپ اما رو پئی، آپ جائے ساڈی یاسین باری ندیم کے آئی تے پاس منڈا جائے، رو کبھی پیا. مفتی یاسین ندیم کے ایک پاس سیکنڈ جائے، کبھی لے کے آؤ نا علی. یہاں پہ قرآن کی آیت کیا کہہ رہی ہے وہ بتاؤ. یہ تمہارے سامنے ہے. قرآن کی آیت کیا کہہ رہی ہے؟ صرف پڑھ دو. اردو پڑھنی ہے انگلش پڑھنی ہے؟ پڑھ دو. میں ابھی یا ابھی ہندی میں وہ پڑھ دو. کھوج رہا کیا ہوں نا. پڑھنا ہے؟ ارے جو سامنے اسکرین پہ اس کو پڑھ دو. میں ڈسٹریکٹ ہو جاؤں گا، ابھی میں کچھ کھوج رہا ہوں نا. یہ ڈسٹریکٹ ہو جو سامنے اسکرین پہ اس کو پڑھ دو ایک دفعہ. اگر ایک باپ کی اولاد ہو تو پڑھ دو. اچھا پڑھ دے رہا ہوں، لیکن کسی بھی آپ پڑھ دو کو آیت کو سمجھنے کے لیے علی، اس کی پڑھ دو تفسیر پہ، یعنی تو علی، آج کے لیے پڑھ دو کیا اسکالر لکھا ہے. لینا پڑے گا. میں پڑھ دے رہا ہوں. اوکے ہاں. پڑھو. اور ہم نے اسے اسحاق جیسا بیٹا اور یعقوب جیسا پوتا عطا کیا، اور اس کی نسل میں ہم نے رکھ دی نبوت اور کتاب، اور ہم نے اسے دنیا میں بھی اس کا عزت عطا کیا، اور آخرت میں بھی وہ یقیناً ہمارے نیک بندوں میں سے ہوگا. اوکے ہم نے تو رکھ اب دی آپ کا نبوت اور قرآن، کتاب آپ کا قرآن، میں. ہاں جی آپ کا، ہاں جی آپ میں کا تو سمجھ قرآن یہ گیا نا. کہتا ہے کہ اسحاق اور اس کا بیٹا یعقوب، یہ نسل پوری بنا دی نا. اسماعیل کو تو ہاں کاٹ دیا، اسماعیل کو تو کاٹ دیا بیچ میں سے. اسحاق اور اس کے بیٹے یعقوب اور اس کی نسل میں ہم نے نبوت اور کتاب لکھ دی ہے، کتاب بھی اور نبوت بھی. تو لہٰذا اگر جی محمد اسماعیل کی نسل میں سے ہے تو اس نسل میں نہ تو کتاب ہے نہ نبوت ہے.
نبوت اور کتاب تو یعقوب دونوں آ رہے ہیں نا, اسحاق اور یعقوب علیہ السلام آ رہے ہیں نا. یعقوب کس کا بیٹا ہے؟ اگر اسحاق کا. اسماعیل کا بیٹا یعقوب نہیں ہے. ہاں اسحاق کا بیٹا ہے. یعقوب اسحاق کا بیٹا ہے نا, اسماعیل کا بیٹا تو نہیں ہے نا. اچھا وہی تو بول رہا ہوں, میں نالجبل پرسن نہیں ہوں. آپ جو ہے سنڈے کے دن مفتی ہاں یاسین ندیم کا لائیو نہیں, ہے, آپ یہ بات نالجبل آپ ان پرسن کے نہیں ہے پاس نا. جا کے ایک بات سیکنڈ. کریں. اچھا تو نالج لینے کے لیے تفسیر دیکھنی پڑے گی, تو ابھی میں نے جب تفسیر دکھائی تو رنڈی رونا کیوں مچایا آپ نے؟ کدھر میں نے تفسیر, آپ کدھر تفسیر کھولے, پہلے یہ بات بتاؤ. ابھی میں نے آپ کو تفسیر کھول کے دکھائی نا دوسری آیت کی, تو اس وقت رونا کیوں مچایا؟ نہیں, آپ نے کوئی تفسیر نہیں دکھایا. ایک سیکنڈ, ابھی جو میں یہ دکھا رہا تھا دوبارہ سے چلی جاتے ہیں وہاں پہ, کوئی مسئلہ نہیں وہ ہے. ہاں وہ والا, ہاں یہ جو وہ میں والا ابھی آپ نے تفسیر تفسیر دکھا رہا دکھایا. تھا, میں نے بولا ہاں جب میں آپ نے وہ تفسیر تفسیر دکھا رہا دکھائی. تھا تو پھر آپ رو کیوں رہے تھے؟ میں بول رہا ہوں آپ ڈائریکٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حدیث ہے وہ آپ کسی میں بول صحابہ رہا ہوں کی کہ بات. جب آپ کو قرآن کی آیت کی تفسیر دکھاتا ہوں تو آپ کہتے ہیں نہیں میں نے تو کوئی حدیث ماننی ہے, اور جب میں آپ کو قرآن دکھاتا ہوں تو آپ کہتے ہیں نہیں تفسیر میں جاؤ. یہ آپ لوگوں کے ڈیول قسم کے اسٹوپڈ آرگیومنٹس کیوں آتے ہیں میرے بھائی؟ قرآن حدیث سے تو کبھی ہم لوگ بھاگے نہیں ہیں. یہ تو پھر تفسیر پہ کیوں جا رہے ہو؟ میں جب تفسیر دکھاتا ہوں تو تفسیر پہ نہیں جانا, لیکن جب میں قرآن کی آیت دکھاتا ہوں تو تفسیر پہ جانا ہے, کیوں؟ بھائی یہ جو آپ نے آیت دی ہے اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو کچھ اسکالر کی بات اس لینا چیز کو پڑے گا. سمجھتے ہیں, اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تھوڑا سا. ایک چیز کو سمجھتے ہیں ذرا. میں پینٹ برش لاتا ہوں. اوکے, اب آپ لوگ کہتے کیا ہو, کلیم آپ کا کیا ہے؟ سنو ذرا اس بات کو, کیونکہ اس حساب سے آپ کا محمد نبی نہیں نہ بنتا, اس وجہ سے آپ لوگوں کو رونا پڑ جاتا. میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ پھر تو دیکھیے. قرآن غلط ثابت ہو جائے گا نا, تو قرآن تو قرآن کہتا ہے غلط نا نہیں ثابت حاتم ہوتا, صرف محمد غلط ثابت ہوتا ہے. یہ دیکھیں, آپ ذرا دیکھتے جائیں کہ ابھی ہو کیا رہا ہے. اب دیکھیں نا, گیم تو آپ لے کے آئے بڑی اچھی. ایک ہے آپ کا ابراہیم, اس کا نام ہے اے بی, اس کے 2 بچے, ایک کا نام ہے آئزک, یہ اسحاق, ایک ہے اسماعیل, ٹھیک ہے, اس کا نام اسماعیل ہی ہے, اس کو لکھنے کی ضرورت نہیں. آئزک کا آگے سے بیٹا ہے یعقوب, ٹھیک ہے, یہ جیکب, میں نے انگلش میں بھی یعقوب لکھ دیا. تو اللہ کہتا ہے کہ میں نے جو نبوت لکھی ہے اور جو کتاب لکھی ہے, دونوں چیزیں وہ میں نے اس نسل میں لکھی ہے. اب اس کی نسل کوئی بھی ہو, اٹ ڈزنٹ میٹر. قرآن کہہ رہا ہے میں نے نبوت اور کتاب اسحاق اور یعقوب کی نسل میں لکھ دی ہے. تو اگر محمد اسماعیل کی نسل میں سے بھی ہے تو اس کے اوپر نہ نبوت آ سکتی ہے نہ کتاب آ سکتی ہے, کیونکہ قرآن کی آیت کہہ رہی ہے میں نے ابراہیم کے بیٹے اسحاق اور یعقوب کی نسل میں. اللہ نے اسحاق پہ کلوز نہیں کیا. اگر کلوز کر دیتا تو آپ کہہ سکتے تھے کہ اسحاق کے علاوہ یعقوب کی بھی تو نسل ہو سکتی, ابراہیم کی نسل ہے نا, تو ابراہیم کی نسل میں اسماعیل بھی آتا ہے, تو چل سکتا ہے. لیکن اللہ نے جب یعقوب کو بیچ میں ڈال دیا, اسحاق کے بیٹے یعقوب کو بیچ میں ڈال دیا, تو بیسیکلی اسماعیل اور اس کی نسل کو فلی ختم کر دیا اس نے. میں قرآن کی آیت نے پہلے بھی ختم کر بات دی. کر چکا میں اس سے پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ میں نالجبل پرسن نہیں ہوں. آپ سنڈے کے دن مفتی یاسین ندیم کی لائیو ہے, اس پہ جا کے بات کریں, بول پھر آپ جا اب کے نا کو بولنا پتہ چل ان کو جائے لے گا. آنا, کبوتر بازی کرنے بول کے لیے نا ان کو لے آنا, ٹھیک ہے. وہ آپ لوگ کے اسٹریم میں نہیں. چلیں پھر گیٹ لاسٹ ہو جائے. ارے کب سے جی چپک ساجد چپک بھائی آپ کیا چپک کہہ رہے چپک تھے؟ کر رہے تھے. تم کو تفسیروں میں دکھایا گیا, عشرہ مبشرہ کے جو صحابی ہیں ان کا بھی قول دکھایا گیا, ابن عباس کا قول ہے, حضرت عباس کا قول ہے, مولا کائنات علی شیر خدا کا قول ہے. ان سب کو تم نہ کر رہے ہو. پھر پہلے تو چپک چپک کر رہے تھے کہاں لکھا ہے کہاں لکھا ہے, قرآن سے ثابت کر رہے تھے. قرآن کی تفسیروں سے ثابت کیا گیا ابھی کہ اسحاق کی قربانی ہوئی ہے. جیت ساجد بھائی, کانفیڈنس ان کا ہوتا ہے ایسا کہ آسمان کو چھو لیں. آگے سے جب حدیث یہ دکھاتے لیکن ہیں نا, پہلے یہ پہلے لیکن کبوتر بازی کبھی نہیں کرتا تھا, یہ ابھی نیا نیا شروع کیا اس نے. اور یہ وہی ہے جو وہاں پہ جا کے ایکس مسلم بنا, مطلب بولا کہ میں ایکس مسلم ہوں, اور پھر پٹ پٹ جو ہے اس نے کلمہ پڑھ کے اسلام بھی قبول کر لیا. یہ اتنا بڑا دھوکے باز ہے یہ. بہت بڑی گیم ہے سر, جان بوجھ کے سر ان کی وہ پاپولیرٹی بڑھاتے ہیں نا یہ لوگ, ساحل بھائی. ہاں
یعنی ایسا ابھی آپ لوگوں کو اسلام کو بچانے کے لیے اس طریقے کا دھوکہ دینا پڑ رہا ہے یار, کتنی غلط بات ہے. دیکھیں ساحل بھائی, دیکھیں اصل میں اگر میں بات کر رہا ہوتا ہوں نا تو اس لیے کر رہا ہوتا ہوں کہ میرے پاس لیکچر بھی ہے ڈاکٹر یاسر قادی کا, اور ڈاکٹر یاسر قادی نے اپنے لیکچر میں یہ چیز بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کی ہے, اور ان کا آرگیومنٹ بھی یہی تھا کہ اسماعیل کو تو چھوڑا ہے نیچے, یہ ڈاکٹر یاسر قادی بول رہے ہیں, اور یہ کہاں سے بول رہے ہیں, وہ بول رہے ہیں تبری کے اندر سے. تبری عربی میں لکھی ہوئی ہے, میں یہاں پہ لاؤں گا تو گیم خراب ہو جائے گی, پھر لوگ کہیں گے کہ میں عربی صحیح نہیں بولتا. تبری لکھتا ہے کہ وہ تو نیچے چلے گئے تھے, وہ تو آپ چھوڑ آئے تھے, تو ابراہیم کے پاس تھا کون؟ اسحاق, آئزک. تو اسماعیل کی قربانی کیسے ہوئی؟ اسماعیل کو صرف اس لیے بیچ میں ڈالا جاتا ہے کیونکہ محمد کو یہ کہتے ہیں کہ اسماعیل کی نسل سے تھا, اور کسی وجہ سے نہیں. اچھا, اب میرا سوال ان مسلمانوں سے یہ ہے کہ بیٹے کی قربانی کیوں کرنی ہے پھر؟ کیونکہ پھر بیٹے کی تو قربانی بنتی ہی نہیں ہے اسلام کے مطابق. کیونکہ اسلام کے مطابق دیکھو, اب لوگ کہتے ہیں کہ یار کرسچینٹی کے مطابق پھر کیسے بنتی ہے؟ بھائی وہ اس طریقے سے بنتی ہے کہ فائنلی خدا نے اپنے بیٹے کی قربانی دینی تھی, تو ایک ریفرنس بلڈ کیا تھا فور شیڈو, اور یہ نیو ٹیسٹمنٹ کہتی ہے کہ ابراہیم ایک فور شیڈو تھا آف دا فائنل قربانی جو کہ دینی تھی. ٹھیک ہے, لیکن وہاں پہ یہ بھی کہتی ہے کہ ابراہیم کو پتا تھا کہ میرے بچے کی قربانی نہیں ہوگی, وہ تو کانفیڈنٹ تھا کہ نہیں ہوگی. کیوں کانفیڈنٹ تھا؟ کہ اس سے پہلے خدا نے اسے کہہ دیا تھا کہ اس بچے کے بچے ستاروں کی مانند کروں گا میں, اور اس بچے سے میں یہ دوں گا. تو وہ کانفیڈنٹ تھا کہ اگر خدا نے کوئی وعدہ کر دیا میرے ساتھ تو وہ میرے بچے کو قربان نہیں ہونے دے گا. تو ہی واز کانفیڈنٹ. یہ تو نیو ٹیسٹمنٹ آپ کو بتا دیتی ہے, اور اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی لکھا ہوا ہے بات. تو پھر اگر دونوں, وہاں پہ تو کانفیڈنٹ تھا, یہاں پہ ابراہیم تو کانفیڈنٹ تھا ہی نہیں, اس کو تو پتا ہی نہیں تھا کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے. تو ان بوتھ کیسز آپ مرتے ہو, آپ کو تو پتا ہی نہیں قربانی کرنی کیوں ہے. ٹیسٹ نہیں تھا, فور شیڈو تھا. چوری کا مال ہے, ونس اگین چوری کا مال ہے. چوری کے مال میں اگر آپ کو کانٹیکس نہ پتا ہو تو چوری کا مال ذلیل ہو جاتا ہے. دیٹس ہاؤ اٹ ورکس. جی ساحل بھائی. نہیں صحیح بات ہے آپ کی, بالکل کوئی ریفیوٹ دیکھیں, کر ہی نہیں سکتا. چوری کے مال کا پرابلم یہ ہے کہ آپ کو بلڈ اٹونمنٹ کا پتا نہیں ہے, آپ کو کچھ اس چیز کا پتا نہیں ہے, اور آپ نے یہ ساری چیزیں پکڑ لی اور بس چوری کا مال. That's how Muhammad did that. صفا مروا بھی چوری کا مال, سارا کچھ چوری کا مال. تو آپ کیسے پکڑ سکتے ہیں اس کو؟ آپ پکڑ ہی نہیں سکتے. یو آر ڈن ڈیل. جی ساحل بھائی. نہیں ختم ہو گیا نا ابھی, اس میں اور کیا بولنے کے لیے کچھ بچا تھوڑی نا ہے. ابھی ایک آیا بچانے کے لیے, وہ بھی بچا نہیں پایا, وہ کبوتر گیری کر کے گیا. کر لے سر کبوتر گیری, اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو بتا بتا کے تھک چکے ہیں یار, جس کو لے کے آنا لے آؤ. ہم اس کے بعد کیا کریں جب ہم کہہ چکے ہیں بھائی جس کو لانا لے آؤ, جس کو لانا لے آؤ. اچھا یہ والی آیت جو ہے نا ساحل, یہ بھی اصل میں چوری کا مال ہے, ان کو یہی نہیں پتا. کیونکہ یہ محمد نے پھر ببلیکل آیت چوری کی تھی, جینیسس 17 میں سے چوری کی تھی. اب محمد نے جب چوری کی اس وقت اسے یہ نہیں پتا تھا کہ بعد میں مسلمانوں نے مجھے جو ہے نا اسماعیل کی اولاد میں سے بنانا ہے. ٹھیک ہے, تو اس نے یہ چوری کر لی ببلیکل آیت میں سے. جینیسس کی 17 آیت نمبر 21 کہتی ہے, ٹھیک ہے, یہ we gave him Isaac and Jacob and placed in his descendant prophethood and scripture. یہ اصل میں اس نے چوری کی ہے جینیسس 17 میں سے. میں آپ کو دکھاتا ہوں. دیکھیں چوری کا مال جب بھی کرو گے پکڑے جاؤ گے. یہ دیکھیں, then God said, no Sarah your wife will give you a son, name him Isaac. I will establish my covenant with him for an everlasting covenant and his descendant from him. Same copy paste یہاں سے کی ہے. As for Ishmael, I have heard you. اسماعیل کے بارے میں نے سن لیا تیری بات, بالکل سن لی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ تیرا بچہ ہے. Behold, I will bless him. میں اسے bless کروں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. And will make him fertile, اور اس کو میں fertile بھی کروں گا. And will multiply him exceedingly, اور اس کو بچے بھی دوں گا. He shall beget 12 princes, and I will make him a great nation. اور میں اسے نیشن بھی دوں گا, اس کو 12 پرنسز بھی دوں گا, بچے بھی دوں گا. بٹ لیکن میرا کوننٹ, میری نبوت, میری کتاب,
I will establish with Isaac, whom Sarah will bear you at the set time next year. कॉपी पेस्ट जब भी करोगे विदाउट कॉन्टेक्स्ट मरोगे. और मोहम्मद ने हमेशा कॉपी पेस्ट किया, चाहे वो पेगन्स की किताबें हो, चाहे वो पेगन्स के रिचुअल हो, चाहे वो बाइबल हो, चाहे वो ज़ोरास्ट्रियन हो, क्योंकि मैं सारे साबित कर चुका हूं ज़ोरास्ट्रियनिज्म से कितना कुछ कॉपी किया मोहम्मद ने. बेबीलोनियन हो, कुछ भी हो, कहीं से भी कॉपी पेस्ट करोगे भाई मरोगे, क्योंकि तुम चोरी का माल ले आ रहे हो. चोरी का माल जहां से कॉपी पेस्ट करोगे, अगर कॉन्टेक्स्ट नहीं होगा तो मरोगे, मरोगे. अच्छा, उसके बाद मोहम्मद ने एक और चीज कॉपी पेस्ट की. अगर आप इस जगह पे देखें, क्योंकि अब हम थोड़ा सा उस पे आ गए हैं अपना, मैं आपको भी दिखाता हूँ बड़ी मजेदार चीज एक और दिखाता हूँ कि अल्लाह जो है वो कुरान के अंदर कितना बेबस है. बेबस समझते हैं सर? लाचार। लाचार. अब मुझे बेबस, ये बताइए, माजूर, लाचार. माजूर, लाचार, बिल्कुल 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 बिल्कुल. अल्लाह कहता है कि मैंने वफदईनाहु बिज़बीहल अजीम, वफदईनाहु बिज़बीहल अजीम, एंड वी रैंसम्ड हिम. रैंसम्ड का मतलब है फदिया दिया. ज़बीहल अजीम, ज़बीहल अजीम का फदिया दिया. अल्लाह के मुताबिक ज़बीहल अजीम क्या है? एक मेंढा. अबे ये भी तुमने चोरी की है बाइबल से. ज़बीहल अजीम खुदा खुद है जो इस दुनिया पे आया, वो ज़बीहल अजीम है. उसके बाद कोई क्रिश्चियन कोई ज़िबा नहीं करता, कोई जानवर ज़िबा नहीं करता. हो गई है, ग्रेट सेक्रीफाइस हो गई है. खुदा ने खुद ग्रेट सेक्रीफाइस भेजी, फुल स्टॉप हो गया वहां से. कोई क्रिश्चियन नहीं करता ज़िबिया. चोरी का माल वहां से कॉपी कर लिया. ज़िबियल अजीम अगर हो गई है तो उसके बाद कभी किसी को कुर्बानी करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अजीम, अजीम का मतलब ग्रेटेस्ट. अगर ग्रेटेस्ट ज़िबिया हो गया है और फदिया दे दिया जा चुका है, रैंसम दिया जा चुका है, उसके बाद कुर्बानी करने की जरूरत क्या है? कोई मुझे बताए. है कोई कि ग्रेटेस्ट सेक्रीफाइस देने के बावजूद कुर्बानी करने की जरूरत क्या है? आप लोग कहते हैं मोहम्मद चोरी का माल नहीं लाता. मोहम्मद चोरी का माल ही तो लाता है, और क्या लाता है? कौन सा माल है मोहम्मद का जो चोरी का नहीं है? क्यों जी? एनीवन? हाँ, ये कुर्बानी और इसहाक के साथ हुई, और जो नबूवत है वो भी उन्हीं के औलादों में बढ़ती हुई, याकूब जैसे के थे. इस्माइल से तो चली नहीं, ये कुरान भी कह रहा है. इसीलिए कुफ्फार कुरैश जो थे, मक्का के जो कुफ्फार थे, वो भी हमको लगता है बाइबल के मुअल्लिम रहे होंगे. तभी तो कह रहे थे कि ये अंसार में कुरैश में किस तरीके से चली आई बिल्कुल नबूवत, दुरुस्त कहा आपने, मोहम्मद अरबी को कैसे चली आई. बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने, बिल्कुल दुरुस्त कहा. मैं आपके साथ एग्री करता हूं. चोरी का माल और कुछ भी नहीं. अब आगे चलते हैं, देख लेते हैं ये कौन है. बैड बॉय जी, मुसलमान हैं आप? हेलो. जी सर, मुसलमान हैं आप? हाँ, मुसलमान तो हूँ, लेकिन क्या मेरा मतलब कोई? सवाल मुसलमान लोगों से ही है. ओके, फिर आप किसी और चैनल पे, मुसलमान चैनल पे जाके कीजिएगा. उमर कुरैशी साहब, मुसलमान है सर आप? सर आप इस्माइल और इसहाक में कंफ्यूज ना करें दुनिया को. सर आप सही कर दें कंफ्यूजन. इससे ज्यादा तो मेरी बेगम ही जानती है. ओके, आपकी बेगम को भी ब्लॉक कर देते हैं. आपकी बेगम दुनिया के पास आके ओपन चैनल के ऊपर चीखे मारती है. लाइक सीरियसली इसकी स्पीकिंग. बेगम, ये अच्छा था, इसकी बेगम कोई ब्लॉक कर देते. क्या यार एडम भाई, लाइक लेवल है यार. पिछवाड़े में उंगली डाल के बैठा रहता है क्या एनी टाइम की. अबे सूंघा कर बाबू उसको निकाल के, परफ्यूम ऐसे ही मिलेगी नहीं दुकानों में. डाला कर, सूंघा कर, दोनों नाक में डाल के, फिर डाला कर, फिर मुंह में डाला कर, जैसे मैंने अभी दिखलाया था अपने चैनल पे उबैद को. अल्लामा शर्बीनी का कौल है,
नमाज पढ़ते पढ़ते पिछवाड़े में उंगली डाल लो, नमाज नहीं टूटेगी, लेकिन उंगली अंदर ही रखनी है, कपड़ा लपेट कर डालना है। अगर उंगली निकाल दी और उसमें गू लग गया तो नमाज टूट गई। अरे अरे अरे, अच्छा जी, हमारे साथ इम्मी जी आई हैं, जरा इनको लेता हूँ। काफी देर से इन्होंने मैसेज किया था, ये आके कोई खास बात रखना चाहती है। इम्मी जी थोड़ा सा शॉर्ट में बोलिएगा, क्योंकि हमने अपने मुद्दे पे जाना है, कोशिश कीजिएगा मुद्दे पे बोलिएगा। जी, फिर हम स्ट्रीम बंद करते हैं, आज की स्ट्रीम काफी हो गई है। जी मिस इम्मी। ओके, लगता है वो चली गई है। बैड बॉय जी, आपने मुझसे बात करनी है कि अभी भी नहीं करनी? हाँ भाई, बात तो करना है, आपने कट कर दिया। मुझसे बात करें ना, किसी और से बात नहीं करनी, आपने मुझसे करनी है। मैं इस चैनल हाँ, पे बैठा आपसे हूँ, आप करना है, मुझसे करें। साहिल भाई से करना है। करें। मतलब मैं मतलब फिलहाल तो मुसलमान ही हूँ। मतलब आप लोगों का काफी दिनों से मैं वीडियो देख रहा हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग बोलते हैं। तो काफी दिनों से मैं जुड़ना चाहता हूँ, लेकिन मुझे साहिल भाई ने ऐड ही यार नहीं किया। प्लीज मुद्दे पे आ जाएंगे तो ज्यादा बेहतर होगा ना। हाँ, बात को मुद्दे पे समझिए ना। मतलब आप लोगों से, आप लोग जो बोलते हो मैं मतलब सुनता हूँ और काफी हद तक मुझे सही भी लगता है। ठीक है काफी हद तक सही लगता है। कौन सी चीज है जी। जो अभी तक सही मतलब नहीं लगी और जिसकी वजह से फाइनली आप अभी तक इस्लाम में फंसे हुए हैं? मैं कोई फंसा हुआ नहीं हूँ। मतलब मुझे पता ही नहीं है कि मतलब क्या है इस्लाम, कुछ क्या है। मतलब मुझे पता है ये कि मैं मुसलमान के घर में पैदा हुआ हूँ, बस। और कुछ नहीं पता है। और मेरे मम्मी पापा ने कभी मेरे को कोई फोर्स भी तो नहीं फिर किया, कभी यहाँ पे बोला नहीं कि। क्यों फंसे हुए हैं इस मजहब के अंदर? साहिल भाई, ये आप वाला भाई है, जरा आप इनसे बात करेंगे। ये मेरे लेवल का भाई नहीं है, इसके लिए मुझे आपकी जरूरत है। आप हैं यहाँ पे साहिल भाई? साहिल क्या भाई, कहना है भाई, क्या क्या तकलीफ क्या है? तकलीफ तो कुछ नहीं है, लेकिन मैं जो आप लोगों से, जिन लोग डिबेट करता है ना, जो मुसलमान लोग, मुझे उन लोगों से तकलीफ है। आप लोगों से कुछ तकलीफ नहीं है। क्या तकलीफ है उनसे? वो जो आके उन लोग डायलॉग मारते हैं, ये वो मतलब इन लोगों ने इस्लाम को जो है ना, वो कार्टून का, जो कार्टून चैनल में जो आता है कि यहाँ पे वो मौजिजा हो गया, यहाँ पे वो हो गया, यहाँ पे अल्लाह ने ये कर दिया। ये साइंटिफिकली कुछ अगर सोचोगे आप, क्या ये आपको सही लगता है? उन लोगों को सही लगता है। मैं उन लोगों को पूछता हूँ, आप लोगों को तो सही नहीं लगता, इसलिए आप लोग निकल गए इस्लाम से। मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूँ, क्या अच्छा, लॉजिक क्या आप है आप कभी नमाजें वमाजें पढ़े हैं भाई? मैं जब 20-21 साल का था तो तभी मैं नमाज पढ़ता था। मतलब सूरह लगभग वगैरह 8 महीना याद है 5 आपको? वक्त का नमाज पढ़ा था बस। सूरह वगैरह याद है? वो सब मैं भूल गया, लेकिन वो सूर्य इखलास पता है। हम्म। सूरह एक गिलास? जी। यार पब्लिक 5 गिलास पी के बैठ रही है, तुमको एक गिलास याद है खाली? मेरे को कभी जरूरत पड़ा ही नहीं कि मैं सीखूं, या मुझे यार तो ऐसा वो नहीं। साहिल एक क्या कर गिलास। रहा ये भारी था भाई। अच्छा, 5 गिलास पीने के बाद भी बहुत सारी पब्लिक ऐसी भी है, वो कहती है नहीं भाई मैं मजाक कर रहा है? था। साहिल, उसको पता ही लगा तूने क्या किया उसके साथ। भाई अच्छा, थोड़ा वो एक सुन तो लो गिलास मेरे सुना को। दो भाई। हाँ तो कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। चलो अच्छा, 7 गिलास हो क्या है गए। यार? सही बोला मैंने? पांचों पांचों नमाज के नाम बता दो। फजर, जहर, असर, फजर, जहर। ये जहर, ये सब जो भी है, मतलब मुझे उतना कतई कुछ जहर। पता नहीं है। भाई ये जहर कौन है? ये कतई जहर ही तो हो गया। वो वो जिन लोग आते हैं ना आप लोगों से लड़ने के लिए, उन लोगों के लिए जहर है बस। कतई जहर, कतई फजर, जहर। जहर। मुझे ठीक है आप भाई, चलो। साहिल भाई, बैड बॉय भाई, देखो साहिल अच्छी भाई। बात है। आप सिर्फ नाम के लिए, चूंकि आप उसमें पैदा हुए हैं, इस वजह से जी आप मुस्लिम हैं, हम समझ गए। बस। तो कोई नहीं, आप एक काम करो, कुछ इस्लामिक चैनल्स है, आप वहां पे जाके ये सारे सवाल उनके साथ रखो आप। नहीं नहीं नहीं, मुझे उन लोगों से बात ही नहीं करना है, आप लोगों से बात करना है। जब चलिए सर, हो गई हम ना, फिर थोड़ा। आप एक काम हो करो, गई। नॉन मूविंग स्ट्रीम में ज्वाइन करो। हाँ तो मैं, आप मेरे को सुनोगे पूरा तो
سن لیا سر جتنا سننا تھا، اس کے بعد نہیں سننا. لیکن یہ 5 گلاس کا جواب نہیں تھا ساحل بھائی. اس سے زیادہ نہیں سن سکتا میں. یار کیا کامیڈی چل رہی ہے یار یہ. سورہ گلاس، قطعی جہر، Oh my goodness. سورہ خلاص سب چل گیا. نہیں ساحل بھائی ایک ٹرو بلیور آیا آپ سے بات کرنے. کون ہے جی یہ؟ ٹرو بلیور ہے جی، ٹرو بلیور. جی ٹرو بلیور بولیے. ہیلو. حضرت عائشہ کی آواز نہ آ جائے یار. تھوڑا سا اونچا بولیے گا پلیز. ہیلو. ہاں جی سر. جی سر. ہیلو بھائی بول رہے ہیں ساحل بھائی؟ ساحل بھائی آپ سے بات کریں. سر یہ ساحل بھائی آپ کا فرینڈ آیا. اچھا میں آواز پہچانے نہیں بھائی کی. ابھی پہچان لیں گے آپ. ہاں بھائی پیارے بھائی. اور ساحل بھائی ٹھیک ہیں آپ؟ ہاں ابھی دیکھو موموز کھا رہا ہوں. کیلے اچھا کھا لے تو اچھا موموز سارے. اچھا. گیلے گیلے ابھی گرم کر کے لے کے آیا ہوں کھانے کے لیے. ساحل بھائی تھوڑا اسلام سے ریلیٹڈ کچھ پوچھنا تھا مجھے. آپ خود مومن ہے کیا بھائی؟ جی جی بھائی. نماز پڑھتے ہیں؟ جی. کوئی سورہ سنا سکتے ہیں؟ کیوں ڈاؤٹ ہے بھائی آپ کو؟ ہاں اسی وجہ سے پوچھے نا. کون سی سنا ہے؟ سورہ چینٹی سنا دے. کون سی؟ سورہ چینٹی. یہ کب نازل ہوئی؟ دیکھو یہی قرآن میں نہیں ہے. ٹرو بلیور ہے اور ان کو معلوم ہی نہیں ہے سورہ چینٹی ہے. سورہ چیٹی اچھا نہیں سورہ ہے. مکڑی سنا دے. ہاں سورہ مکڑی. ہاں میں نے بھی سورہ مکڑی سننا. سورہ مکڑی سنیں. یہ تو نہیں اس کے آتی بعد ہے. سورہ ہاتھی بھی. سورہ ہاتھی اس کے بعد. سورہ ہاتھی تو بہت چھوٹی ہے یار. سورہ مکھی ہاتھی سنا سنا دے. دیں. سورہ مکھی یار اتنی چھوٹی سورت کی سن رہے ہو ساحل. سورہ مکھی. جو ہم کو آتی وہ ہم سنا دے رہے ہیں. نہیں. میں تو سورہ لوٹ مار سنا دو. Oh my goodness. That is لوٹ مار awesome. کا یار مال. لوٹ مار کا مال سنا دو. ارے بھائی ایک کوشچن ایک لائے تھے وہ آپ کو جواب نہیں دینا ہے ابھی تو. پہلے سورج سنا. ساحل یار کتنا زبردست نام رکھے ہوئے اللہ میں نے سوٹوں کے نا. آئی لو اٹ. بھائی جو نام لیے ہیں پرفیکٹ ہے اور ہم لوگ دکھلا بھی سکتے ہیں. مذاق نہیں کر رہے، حقیقت کہہ رہے ہیں. سورہ مکڑی بھی ہے، سورہ ہاتھی بھی ہے، اور سورہ مکھی کی بھی بتلا رہے تھے، ہے نا. اب سورہ لوٹ مار. یہ سب نہیں اچھا آتی جو ہے. تم کو آتا ہے وہ سنا دو چلو. اب آگے نا ساحل اس بات پہ غلط ہو گیا کام. اچھا چلو بات کرے سے میں آتا ہوں. ہاں بھائی. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ٹھیک تو ہے. یہی سورہ ہاتھی ہے بھائی. اچھا کیوں ٹھیک ہے. جھٹکا لگا کیا ایسے نام سن کے کہ قرآن میں بھی ایسے نام ہوں گے؟ ہاتھی، مکڑی. نہیں جھٹکا والی نہیں بات ہے. ایسی بس تو میں کو یہ پوچھنا تھا کہ جو ہے آپ کی اسٹریم میں نے دیکھی تو اس میں میں نے تھوڑا بہت اسلام پہ تحقیق کی تھوڑا بہت. تو جو ہے تو مجھے بھی ایک میرے اندر یہ کوشچن تھا کہ جو ہے جہاں اوپر والا اتنا غفور رحیم رحمان ہے، رحم کرنے والا ہے، تو وہیں پہ کچھ حدیثیں ایسی ہیں جیسے اس میں کہا ہے کہ جو ہے ایک حدیث ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو ایک وقتی نماز چھوڑے گا جان پوچھ کے وہ جو ہے 2,88,00,000 سال جہنم میں جلے گا. بھائی یہ تو حدیث کا سوچو. ریفرنس دے سکتے ہیں آپ؟ کیونکہ مجھے جو حدیث پتا ہے وہ یہ ہے کہ ایک ایمان والے، ایک مسلم اور ایک کافر میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے. یہ نماز کی سزا جو ہے نا کتنے سال جہنم میں جلے گا، یہ میں نے کوئی آج تک کوئی بھی صحیح حدیث سے نہیں سنا ہے، اور میں یہ دعویٰ بھی نہیں کر رہا ہوں کہ ایسی صحیح حدیث نہیں ہوگی. اگر کوئی ہے تو آپ بتا دیں پلیز. نہیں تو حدیث تو ہے، یہ میں نے پڑھا ہے لیکن میں ابھی تو نہیں پیش کر سکتا ہوں.
تو یہ نہیں حدیث ہے ایسی کچھ حدیثیں ہیں ساحل بھائی کہ نبی نے کہا ہے کہ ایک سجدہ چھوڑنے کی سزا اور کچھ سالوں بتائی ہے، تو اس طریقے سے وہ کاؤنٹ کر لیتے ہیں کہ اگر فجر میں اتنی رکعت یا ظہر میں اتنی رکعت ہے تو کتنی سال کی سزا ملے گی۔ دوسری ایک جگہ نبی نے کہا ہے کہ اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے اور اس کے سامنے سے اگر کوئی بے نمازی گزر جائے تو اس کی سزا کے بارے میں بھی نبی نے بتایا ہے کہ شاید 70 یا 72 سال اس کو آگ میں جلایا جائے گا۔ تو اس طریقے سے کاؤنٹ کر کے وہ بتلائے تھے کہ ایک پوری نماز مکمل ایک دن کی چھوڑنے پر کتنی سزا بنتی ہے ایسے۔ اچھا تو سوال کیا ہے بھائی کا؟ لیکن ہمارا سوال یہی تھا بھائی کہ جو ہے جو اتنا مطلب رحمان رب ہے تو وہ کیوں اتنا جلائیں گے ایک نماز چھوڑنے پر، یہ سب کی جو ہے اس کے اوپر بالکل تھوڑا آپ وہ کا تھا سوال جو ہے وہ ویلڈ ہے، آپ مسلمان ہے کیوں؟ جی وہ ہو رہی ہے، بس یہی پوچھنا کہ ہمیں بس ایک سوال ہے اس کا اگر جواب دیں گے تو جو نہیں ہے ہمیں بالکل آپ کی کافی بات حد صحیح ہے، تک یہ بالکل دیکھو سب سے پہلی بات تو جب آپ کا دعویٰ یہ ہے کہ کسی کے نماز پڑھنے سے یا نہ پڑھنے سے اللہ کی شان میں نہ بڑھوتری ہوتی ہے نہ کوئی اس میں گھاٹا ہوتا ہے یا کمی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو چیز سے کوئی نہ بڑھوتری ہو رہی ہے نہ کمی ہو رہی ہے تو اس پہ سزا کیوں؟ اور اس پہ میں نے 2 سٹریم کی ہے، آپ میرے چینل ایکس مسلم ساحل آفیشیل پہ جا کے چیک کر لیجئے، وہاں پہ ہم نے کئی مومنوں سے یہ سوال کیا کہ بھائی کیوں سزا ہے اس پہ اگر ہے تو؟ یہ سزا بس اسی لیے کہ یہ اس کا حکم ہے کہ وہ ہم کو روزی دیتا ہے کھلاتا ہے، تو اس کا ایک حکم ہے اور جیسے نہیں کہ نہیں آپ کو ماں بھائی، باپ پالتے ہیں تو اس کے لیے سنو، روزی دیتا یا کھلاتا ہے تو اس کے لیے ایک رہتا ہے کہ آدمی دل سے اس کا شکر ادا کرے، ہے نا؟ ہوں، ابھی جیسے آپ خود سوچو دنیاوی لحاظ سے بھی ایک ایسا انسان جو کسی پہ احسان کر رہا ہو اور وہ پھر احسان جتائے تو اس کو اچھا انسان بولا جاتا ہے یا برا انسان بولا جاتا ہے؟ احسان جتائے اس کو تو نہیں اچھا انسان بولا جائے گا۔ ایگزیکٹلی، ہے نا؟ تو اگر جی تھوڑے دیر کے لیے مان بھی لیتے ہیں کہ اللہ روزی دے رہا ہے، اللہ کھلا رہا ہے، حالانکہ ایسا ہے نہیں، کئی سارے لوگ بنا روزی کے مر جا رہے ہیں، تو جو روزی کھلا رہا ہے اس کا یہ مطلب تھوڑی نا ہے کہ وہ زبردستی کرے اپنی عبادت کروانے میں۔ ایک جو دل کا معاملہ ہوتا ہے، ایک جو محبت ہوتی ہے وہ زبردستی سے نہیں آتی ہے۔ محبت کبھی زبردستی سے ہوتی ہے کیا پیارے بھائی؟ نہیں بالکل نہیں بھائی۔ نہیں ہوتی ہے نا، تو اس پہ سزا اور پھر اس سے کوئی، ابھی جیسے مثال کی طور پہ کوئی یہ سوال کر سکتا ہے کہ بھائی کوئی ٹیکس نہیں دے تو اس پہ کیوں سزا ڈال رہی ہے گورنمنٹ؟ جی وہی ہم یہ سوچ رہے کہ جو ہے اتنا غفور رحیم جو رب اتنا رحم کرنے والا ہے، وہ صرف ایک نماز چھوڑنے پہ 2,88,00,000 سال کی مطلب اتنی لمبی سزا ایک نماز چھوڑنے پر صرف، یہی حدیث ہمارے بہت دماغ میں گڑتی ہے بھائی، بہت اس کے وہ ہے تو اس کا کہ جواب یہ ہے ٹرو بلیور بھائی کہ اسلام جو پورا ٹکا ہوا ہے وہ ڈر اور لالچ پہ ہے۔ آپ کو اور ہر ایک اور چیز کے لیے ڈرایا گیا ہے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کرنے پہ لالچ دی گئی ہے تاکہ اور آپ پوری طریقے سے ان کے تابع میں رہے، باہر سے کچھ سوچے ہی نہیں، یعنی آپ کو بالکل ایک رابٹ کی طرح بنا دیا گیا ہے کہ جیسا اور ایک اور بتایا ہے ویسا کرو ورنہ پھر آپ کے لیے نقصان ہی نقصان ہے۔ اوکے بھائی، بات ہے کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو کہتے ہیں فری ول، اور جیسے کہ ہم کو بھی جیسے کہ کوئی نماز نہ پڑھے یا پھر کوئی دین چھوڑ دے تو اس کو کیا کہتے کیا؟ ہیں تم کو شیطان، یہ کہتے ہیں کہ جیسے کہ کوئی نماز نہ پڑھے یا اپنا دین چھوڑ دے ہوں تو اسلام میں کہتے ہیں کہ جو ہے حدیث میں آتا ہے کہ جو ہے تم کو خدا نے گمراہ کر دیا، تم کو توفیق نہیں دی اس چیز کی، اور وہ کوئی ہوں غلط چیز کرے تو پھر کہتے ہیں کہ تم پر شیطان مسلط ہو گیا، تو اپنا تو کوئی ارادہ ہی نہیں، اگر کوئی چیز جا رہی تو شیطان لے گیا، کچھ وہ اچھا دے، اگر نماز پڑھنے تو توفیق دے رہا ہے خدا، تو اپنا کیا ہوں اس میں کام ہے؟ صحیح بات ہے۔ اس پہ ابھی دیکھیے کل ایک ڈسکشن ہوئی تھی، ایک مسلم بھائی آئے تھے، مسلم تھے لیکن بہت پتے کی کر رہے تھے، اور اسی پہ فری ول کے اوپر ایپیسوڈ نمبر 2 ہم ٹیوزڈے کو کریں گے، اس میں آپ جڑنا اور سننا کہ کیا اسلام میں فری ول ہے یا نہیں ہے، تو آپ کو یہ والا میٹر بھی جو ہے حالانکہ آپ کا کلیئر ہے
اور ظاہر سی بات جی ہے کہ مسلمان جو عام طور پہ جو عوام ہوتی ہے اس میں یہ بات بالکل کامن ہے. وہ تو جب ایکس مسلم سے بات کرنے آتے یہ لوگ تب انکار کرتے ہیں, ورنہ آپ مسلم معاشرے میں دیکھ لیجئے, علماء کو دیکھ لیجئے, اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا تو پہلی بات یہی آتی ہے کہ اللہ نے اس کو ہدایت نہیں دی یا اللہ نے اس سے ہدایت چھین لی, اس وجہ سے نماز نہیں پڑھ رہا. کیا آپ نے یہ سنا ہے یا نہیں سنا ہے کئی بار؟ جی کئی بار سنا, کئی بار. تو بھائی جب اللہ نے چھین لی تو بھائی میں نماز نہیں پڑھ رہا ہوں, میری کیا غلطی ہے اس میں؟ جی اللہ اور اگر جیسے نہیں چھینتا تو میں پڑھ رہا ہوتا نماز. جی اگر پڑھ رہے ہیں تو اوپر والے نے توفیق دی, ہاں, تو اس میں بھی کوئی تمہارا وہ نہیں. تو یہ آپ کے سوال کا میں نے جواب دے دیا. اب بتائیے کہ اب آپ کو کیوں رہنا ہے اسلام میں؟ بس ایک وجہ ہے صاحب بھائی, ایک وجہ ہے. کیا وجہ ہے وہ؟ آپ اس ایک جواب ہمارے وہی ہم کو روکے پڑا کہ یہ جو ہے حق والا مذہب ہے اسلام, ورنہ تو میں تو ابھی تک کی جو ہے بہت کچھ. ایک بس اگر آپ آنسر دے دیں. کیا سمجھا نہیں, کیا سوال ہے؟ ایک کیا وجہ ہے وہ؟ کہنے صاحب بھائی بس جو ہے ایک وجہ ہے جس سے میں یہ مانتا ہوں کہ جو یہ جو اسلام ہے یہ حق ہے, یہ حق مذہب کیا ہے. اگر بس اسی پہ اگر وہ بھی کلیئر ہو جائے تو پھر مجھے بھی اس میں وہ تھوڑا وہ نہ دقت نہ ہو اس پہ نکلنے میں. یا کیا وہ وجہ تو بتائے. وہ وجہ یہ ہے بھائی کہ جو ہے اب سے کچھ سال, بہت سال پہلے جو ہے ہم میرے جو ہے بستی میں, مطلب میں یو پی سے ہوں, تو ایک جو ہے مطلب بہت ہی پیر بابا تھے, مطلب اللہ کے ولی تھے ایک, مطلب بہت, تو ان کی مزار ہے. اب آپ جو ہے کے لیے وہ مجھے وفات. فین بند کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی تھی. چلیے میں نے فین بند کر لیا. بتائیے ابھی. ہاں, ولی کی مزار اب ہے, اس میں کیا ہوا؟ تو جو ہے مطلب جو ہے اللہ کے ولی گزرے ہیں, وہ مستان میاں ہے ان کا نام ہے. مطلب تو جو ہے ہم لوگ کا یہ آنکھوں دیکھا یہ حال ہے کہ آج سے ہوں بہت سال پہلے ہم لوگ دوست لوگ تھے تو ان کے وہاں گئے تھے, تو ایسے سب بیٹھے تھے, تو وہ بھی بیٹھے تھے, ہم لوگ سے بات کر رہے تھے, پوچھ رہے تھے کہ کیا نماز پڑھی یا نہیں. تو جو ہے ایک کوئی آدمی آیا تو وہ کہنے لگا کہ جو ہے مجھے بھوک لگی ہے, یا کچھ اس نے کہا کہ کھانا کیوں نہیں چاہیے یا کچھ بھی. تو وہ گوندا ہوا آٹا لے کے آئے. ہیلو, ہوں. ہاں وہ سن رہا ہوں. گوندا ہوا آٹا لے کے آیا, پھر؟ گوندا ہوا آٹا مطلب ایسے ان کے پاس رکھا تھا, مطلب گیلا تو ان کے پاس تھا. تو انہوں نے کیا کیا, جو ہے ایک توا تھا, توے کے نیچے کچھ نہیں تھا, ہوں بالکل کچھ تھا ہی نہیں, بس توا تھا. تو انہوں نے توا رکھا اور روٹی مطلب ایسی بنائی جو مطلب گول کری. تو سب تو ہم دو تین لوگ نے کہا تھا کہ جو اس میں نیچے آگ تو ہے ہی نہیں, نہ ہوں آگ ہے نہ انگار ہے, تو یہ روٹی جلے گی کیسی. تو ان کا چپ رہو, کچھ نہیں بولے. تو انہیں روٹی وہ جو ہے اس توے پہ رکھی. تو ہم لوگ کہتے یار اس میں تو نیچے نہ آگ ہے نہ کوئی اولا ہے, تو یہ روٹی پھر کیسے بنے گی. ہوں تو پتا نہیں وہ ایسا کیا ہوا, تو انہوں نے جو ہے روٹی کو بس جیسے جسٹ پلٹا, اس کو ٹرن کیا, تو آپ یقین نہیں مانیں کہ پوری روٹی جل رہی تھی, مطلب ایک دم. تو ہم لوگ کو یہ دیکھ کے ہم لوگ کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی کہ نہ اس میں نیچے آگ ہے نہ کوئی وہ ہے, وہ میریکل پوری میریکل روٹی میریکل سیک گئی. میریکل. اچھا میرے پیارے بھائی, دیکھیے میں آپ کو ایک چیز اور بتاؤں ایک اور جو بات, اس ایک اور چیز یہ ہے. ہیلو ہیلو اس کا جواب ساحل دے دوں بھائی, پہلے. ہیلو سر, ایک سیکنڈ, بس ایک بس. ایسے ہی جو ہے ان کے کان میں بیٹھ کے, مطلب ہم لوگ جو ہے چھوٹے تھے تو دیکھ رہے تھے, تو ان کا جو ڈرائیور تھا, یہ ہم لوگ یہ بھی آنکھوں دیکھی بات ہے, تو ان کے ساتھ تھے. تو وہ جو میٹر ہوتا ہے فیول کا, وہ بالکل ختم ہو گیا تھا, مطلب بالکل پیٹرول ختم ہو گیا تھا. تو ڈرائیور نے کہا کہ بھائی کہ آپ سب دیکھیے کہ بالکل پیٹرول ختم ہو گیا یہ. تو انہوں نے کہا کہ چلاتے رہو چلاتے رہو. تو کہا ارے یہ بالکل آگے گاڑی نہیں جائے گی, یہی بند ہو جائے گی, تیل ڈلا دیجیے. وہ ان کا بس چلاتے رہو, ہم کہہ رہے ہیں چلاتے رہو. تو وہ گاڑی وہ چلاتے رہے تو مطلب کہ وہ گاڑی آگے جو ہے 1 کلومیٹر نہیں چلنی تھی, وہ 6-7 کلومیٹر چل بھی گئی. پھر اس میں دیکھا گیا تو تیل بھی پتہ نہیں کہاں سے, وہ ڈرائیور کہہ رہا تھا بالکل ختم ہو گیا تھا. تیل بھی اس ہوں میں بھرا. تو کہتے وہ جو ڈرائیور تھا وہ شاید کسی اور ہی مذہب کا تھا. فی الحال وہ ان کے اس میں جو اسلام بھی مطلب لیا تھا, پھر ان کا وہ چیلا بن گیا تھا. تو بس بیسیکلی مجھے آپ کا مدعا یہ ہے کہ وہ جو حضرت جن کو آپ جانتے جی ہیں وہ وہ اس جی کی کرامات کرتے تھے.
हाँ वो तो अल्लाह के वली तो हम लोग से भी कहते थे, जो नमाज पढ़ के नहीं आता था वो उसको भगा देते, तो बस यही हमारे वो चल रहा था हाँ दुनिया में तो कि यार भाई जवाब ये दे कैसे दूं। उन्होंने किया है। जी जी। देखिए ये जो इस तरीके के यानी मिरेकल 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 जो होता है, आपको जी मालूम है कि ये हर रिलीजन के जो कुछ लोग होते हैं वो इस तरीके की चीजें परफॉर्म करते हैं, क्या आपको मालूम है? नहीं, ये तो नहीं हुई मालूम हर रिलीजन की वैसे। आप एक काम करो, आप एक काम करो, साहिल यूट्यूब भाई, पे जाकर। साहिल भाई अगर एक मिनट दें हाँ पहले। एक प्लीज मिनट दें गो मुझे। अहेड। पेट्रोल नहीं है, गाड़ी की गेज खराब कर दो, पेट्रोल ना दिखाओ और गाड़ी चलाते रहो, कोई मसला नहीं। साबित तब होगा जब तुम अपनी गाड़ी लेके जाओ, उसमें से सारा पेट्रोल सक आउट करो, स्टार्ट करो और गाड़ी स्टार्ट ना हो, और बाबा जी की करामत दिखाओ मुझे कि तुम्हारी गाड़ी बगैर पेट्रोल के चलना शुरू हो जाए, तो मैं मानूंगा। अपनी गाड़ी लेके जाना, किसी दूसरे की नहीं। जहां तक बात रही रोटी पकने की, आपने कभी इंडक्शन स्टोव्स के बारे में सुना? नहीं। ओके। इंडक्शन स्टोव्स को तकरीबन 10-15 साल हो चुके हैं हुए बहुत आराम से। अगर आप कभी इंडक्शन स्टोव वाले कुकटॉप को देखोगे तो ऊपर से ऐसे लगता है जैसे बिल्कुल एक पत्थर है, और वो पत्थर के अंदर डाल देते हैं, जी लगा देते हैं इंडक्शन स्टोव। उसकी सरफेस को हाथ लगाओगे तो ठंडी होएगी। इट इज एब्सोल्युटली कूल। लाइक उसे हाथ लगाओ, जितना मर्जी हाथ लगाओ, ठंडी होएगी। वो किसी खास किस्म की इंडक्शन से चलती है। उसके ऊपर जब आप प्लेट रखते हैं तो वो उसके ऊपर रखने की वजह से वो गर्म होती है, और उसके ऊपर आप जो मर्जी लगा लो वो चल जाता है। इंडक्शन स्टोव स्पेशली उस इलाके में लगाया जाता है, उस जगह पे लगाया जाता है जहां पे बच्चों की आमतरफ बहुत ज्यादा है, और आपको बच्चों की रसाई में स्पेशली इंडक्शन स्टोव रखना है। लिहाजा इंडक्शन स्टोव्स आर वेरी एक्सपेंसिव, बट यू कैन स्टिल बाय देम। ठीक है, दे आर मेड आउट ऑफ मैग्नेटिक रेज, और द फैक्ट अबाउट देम इज, एक जमाने में मैं सोच रहा था कि इंडक्शन स्टोव खरीदूं, लेकिन उसके लिए हमें जो नॉर्मल कटलरी है उसको थोड़ा सा अवॉइड करना पड़ता है, और एक खास किस्म के मटेरियल का बनती हैं उसके बर्तन भी, जो कि उसके ऊपर रखे जाते हैं, कि अभी वो इतना आम नहीं हुआ। तो भाई जो ये इस टाइप के मिरेकल्स है ना, ये सिर्फ और सिर्फ एक टच होता है, हाथ का टच, जिसे हम नजर नजर का टच या इस टाइप की चीज, मगर उसके पीछे कोई ना कोई साइंस चल रही होती है। सो वंस अगेन इसके थ्रू आपको साबित नहीं कर सकते, वरना हम आप इंडिया में अगर रहते हैं तो इतने बाबाओं के मजार मजार कह रहा हूँ, इतने वो योगीज हैं, वो इतना सारा कुछ कर रहे हैं वहां पे, कि आप तो, मेरा मतलब है, फिर हिंदू बन जाए। इफ दिस इज हाउ इट इज, देन मैं कहता हूँ वेलकम। जो वहां के योगी हैं वो ज्यादा अच्छा काम कर लेते हैं इसके बारे में। लालू इंडक्शन जी, स्टोव यहाँ तो पे बहुत कॉमन चीज है। ख्वाजा साहब की मज़ार है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी। वहाँ पे एक बाबा ब्लैक कलर का कपड़ा पहन के घूमते रहते हैं। वो हाथ ऐसे हम्म, लहराते हैं और उनके हाथ में काजू किशमिश आ जाता है, और ये मैं खुद करता हूँ, और मैं जानता हूँ उसकी ट्रिक क्या है। लोग देख हाँ, करके और उन पर ईमान लाते हैं और पैसा हाँ, चढ़ाते हैं। ये देखें, ये कह रहा है कि भाई इंडिया में सिर्फ 500-800 में मिल जाता है इंडक्शन स्टोव। ले लें, ले लें। वो तो। आप लोगों को नया, अपना नया दीन बना लेना, ठीक है। और इंडक्शन स्टोव का सबसे बड़ा फायदा ये है, उसको आप पत्थर की सिल के अंदर लगा सकते हैं। पत्थर की सिल समझते हैं? पत्थर की सिल के जी अंदर लगा दें, ठीक है, और वो जमीन के ऊपर रख दें, और नीचे से तार ले जाएं, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह एक नया मजहब क्रिएट करें, और रोटियां पकाते जाएं उसके ऊपर। तवा रखें, रोटियां पकाते जाएं, माशाल्लाह कमाल रोटियां पकती जाएंगी, और आप कह लो जी आ जाओ मेरे दीन में, और खुद नबी बन जाओ। इतना पैसा कमाओगे, एक एक रोटी के ऊपर लोग इतना इतना तुम्हें हजारों रुपया वहां पे देते जाएंगे। इंडक्शन स्टोव है भाई, कभी सर्च तो करो इंडक्शन स्टोव क्या होता है। अरे भाई लाइक मैंने आप जब तुम्हारी बात बात जो सुनी थी, मुझे उसी वक्त पता लग गया था गेम क्या चल रही है यहाँ पे। जो भाई आप बात बताए वो तो मैं तो अपना डाउट क्लियर ही करने यहाँ पे आया हूँ कि जो अब आप, क्लियर लेकिन हो जो गया। है मैं जो तो वहां पे चाहा लिहाजा हम जो है ना, वो। इस किस्म के मैजिक ट्रिक्स जो होते हैं ना, उसके ऊपर बात नहीं करते। लेकिन आपने जो कि कर दी, आपने कहा ये आखिरी मुद्दा है, उसका मैंने जवाब दे दिया, बाकी के जवाब साहिल ने दे दिए। अब आप इस्लाम को छोड़े या ना छोड़े आपके ऊपर है, मेरा तो ख्याल आप छोड़ देना चाहिए, क्योंकि आपने कहा था ये आखिरी मुद्दा है। वो बिल्कुल सही बात है आपकी, लेकिन जो वो आप इंडक्शन मशीन डाले थे वो हम लोग के सब एकदम आंखों के सामने, वो तो एक पतला तवा था वो हम लोग के सामने, वो उसकी जी जी, वो हवा में मिट्टी रखा के हुआ था या किसी पत्थर पे रखा हुआ था? मिट्टी पत्थर पे रखा हुआ वो था ना?
मिट्टी की हुई बनी हुई जो वो होती है, मतलब क्या उसे कहते एग्जैक्टली हैं, उस पे रखा एग्जैक्टली था क्योंकि वो, वो हम लोग ने बाद में मैग्नेटिक देखा भी था। क्योंकि वो मैग्नेटिक रेस से चलता है, लिहाजा वो उसके 10 ऊपर साल पत्थर की सिल लगा दो या मट्टी रख दो, डज नॉट मैटर। उसको कहो कि तवा हवा में रखे, किसी सरफेस को टच नहीं करना चाहिए, मट्टी को, पत्थर को, किसी को टच नहीं करना चाहिए, उस बंदे के हाथ में हो, फिर पका के दिखाए, फिर मानूंगा। अगर वो और उसकी ये कबर बात के ऊपर है तो भी उसके अंदर इंडक्शन स्टोव हो सकता है, क्योंकि इंडक्शन स्टोव मैग्नेटिक रेस की वजह से है। मैग्नेटिक रेस जो है ना, पत्थर की सिल को भी क्रॉस कर जाती हैं। मैं अभी गूगल करके आपको दिखा देता हूं कि पत्थर की सिल के नीचे वो क्या होता है साहिल, वो कुक टॉप के ऊपर वो क्या लगाते हैं यार, एक खास किस्म का पत्थर जो खूबसूरत होता है, बादल की तरह का लगता है, क्या होता है यार? ग्रेनाइट, नहीं नहीं, वो वाला ग्रेनाइट टाइप का जो पत्थर होता है, वो उस तरीके से सब्जा होता है, ग्रेनाइट होता है। हाँ, बड़ा खूबसूरत खूबसूरत लग जाता है और आपको पता भी नहीं लगता कि इसके नीचे इंडक्शन स्टोव है। आपको पता ही नहीं लग सकता, क्योंकि उस मार्बल की बात कर रहे हो क्या? मार्बल, यस, मार्बल मार्बल मार्बल, तो आपको पता ही नहीं लग भाई ये सकता, बात क्योंकि वो मार्बल के नीचे है, ऊपर से मार्बल मार्बल है, आपको पता ही नहीं लगेगा इंडक्शन स्टोव है। ये देखिए, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ, ये इंडक्शन स्टोव है। आप मार्बल रख लें, मट्टी रख लें, कुछ भी रख लें, ये देखिए राइट साइड में जो बड़ी स्क्रीन है, ये असल में स्टोव के ऊपर पड़ा हुआ है, ये असल में स्टोव है, इंडक्शन स्टोव है, ये उसके ऊपर पड़ा हुआ है बर्तन, भाई लेकिन वो मालूम ही नहीं पड़ मार्बल रहा के है ऊपर तो। बनाए हुए हैं। ये पूरा मार्बल है, आपको पता नहीं लग सकता, बिल्कुल भी नहीं मालूम पड़ रहा है तो। मालूम पड़ ही नहीं सकता। ये देखो, ये इंडक्शन स्टोविंग है, मिरेकल, ठीक है, मिरेकल। मरैकल मरैकल, पत्थर में से पत्थर, ये देखो, ये मार्बल नहीं है, ये सादा सादा प्लस्तर है, उसके ऊपर नीचे है ना, क्योंकि मैग्नेटिक रे से बनता चलता है, मैग्नेटिक रे से, तो उसके ऊपर आप कुछ भी रख दो, कोई भी चीज रख दो, वो फिर भी चल जाएगा। ये देखो, ये लो, वो साथ में कंप्यूटर रखा हुआ उसने, इधर ये देखो घी गर्म हो रहा है, ये बटन है इसके, ये बटन नजर आ रहे हैं मेरे माउस के नीचे, बटन नजर आ रहे हैं, टच बेस्ड बटन है, सेंसर बेस्ड, क्योंकि ये सरफेस पे गर्म होना ही नहीं। आप लैपटॉप यहां से उठा के यहां पे रख दो, लैपटॉप गर्म नहीं होगा। ये वाला खास बर्तन जो है, उसके अंदर जो मटेरियल है सिर्फ वो गर्म होएगा। दीज आर कॉल्ड इंडक्शन स्टोव्स। साइंस है भाई, साइंस है, साइंस है। ये देखो लेकिन भाई कैसे वो बनाते हैं, 10-12 नीचे इंडक्शन स्टोव है, ऊपर ये मार्बल रख दिया, काउंटर टॉप नीचे उसके साथ चिपका दिया। अब इसके ऊपर काउंटर टॉप रख दो किसी भी तरीके से, या मट्टी लगा दो, पत्थर लगा दो, डज नॉट मैटर, क्योंकि हीटिंग नहीं निकलेगी, ये इंडक्शन है। जाके सर्च कीजिए मेरे भाई। और भाई ठीक लेकिन देखो, भाई अगर इसको मिरेकल कंसीडर कर रहे हो तो मिरेकल आपको हर जगह पे मिलेगा। हिंदुइज्म के मानने वालों में भी मिलेगा, क्रिश्चियनिटी के मानने वालों में भी मिलेगा, और मैं तो समझता हूँ कि एथियस्ट वाले में भी मिल जाएगा मिरेकल। तो अरे ये भाई, कोई मुझसे कभी मुलाकात हो जाए मुझसे, तो मुझसे काजू किशमिश मांगना, मैं निकाल के अपने हाथों से दूंगा। खाना नहीं, लेकिन खाने से पहले एक बार सूंघ लेना, क्योंकि कहाँ मैं रखता हूँ मैं ही जानता हूँ। है, बिल्ला। तो ये कोई क्राइटेरिया नहीं है कि कोई आपको मिरेकल करके दिखा रहा है तो आप जो है उसको सही मान लो। वो देख, नेशनल हीरो कह रहा है एडम तुम गलत हो, ये भी यहूदी की साजिश है। आई लाइक दिस कमेंट। चल लेकिन भाई ये जो इस्लाम छोड़ दे अब इस्लाम को, ठीक है। इंडक्शन ये बताने तो 12-13 साल पुरानी बात है। हाँ, जो अभी ये बता तो रहे हैं भाई उसके इंडक्शन टाइम हीटिंग भी बहुत पुरानी बात है, जाके पढ़े कब से निकले हैं। भाई गूगल कर लें प्लीज, आपकी मेहरबानी, मेरे ख्याल में काफी हो गया, आपने इस्लाम नहीं छोड़ना, हमारे चैनल पे समझ आ गई है मुझे, लेकिन आपकी बातों का जवाब दे दिया है। अपनी गाड़ी वहां पे ले दीजिएगा और पेट्रोल का मिरेकल उनसे अपनी गाड़ी पे करवा के दिखाएगा, अगर करवा लेंगे तो फिर मेरे पास आइएगा, ठीक है। बिल्कुल, एक मिरेकल मेरी तरफ से भी लेते जाइए। अगर अपनी पैंट की उंगली में अपना हाथ डालेंगे, उंगलियों गिनेंगे 6 रहेगी। साजिद बहुत हाँ हंसी है तू यार, साले। चले, निकालेंगे 5 वापस।
उंगली के साइज की रहेगी क्या छठी उंगली भी? बीच वाली। अच्छा, उसके अब इस्लाम वो के तो बाद जो दूसरे है पर कि डिपेंड करता है, वो छोटी वाली उंगली रहेगी या अंगूठे की तरह। इस्लाम के बाद जो है अगर हमको कोई मजहब थोड़ा बहुत मतलब अच्छा ये लगा देखो मतलब जरा, जिसमें ये मैं देखो, ये बिलीव देखो, कर ये रहा हूँ। देखो, इंडक्शन हीटिंग जो है वो 1933 में, आज से 100 साल पहले इन्वेंट हुआ था। 1933 की इन्वेंशन है। First patented induction heating was early 1900. Induction was made splashly World Fair that in 1933. According to Appliance Connection blog, Fidelity brought 1950 में फिडारे जो एक कंपनी है उसने मार्केट में लेके आ गया था। तो 1950 में फिडारे कंपनी के इंडक्शन वाले चूल्हे मार्केट में आ गए थे। तो भाईजान आज है 2023, तो आप सोचें कि पब्लिक मार्केट में इस चीज को आए हुए 73 साल हो चुके हैं, 73 साल, 73 साल हो चुके हैं एक आम सी नॉर्मल सी फिडारे कंपनी के थ्रू आते हुए। और ये वेस्टिंग हाउस और अदर कंपनीज ने 1970s में इसको अपना लिया था और उन सब ने निकाल दिए। ये फेमस सिर्फ इस वजह से नहीं हुई कि इसके लिए आपको अपने कुकटॉप्स बदलने पड़ते हैं। नॉर्मल जो कुकटॉप्स होते हैं सारे के सारे इस पे नहीं चलते क्योंकि इंडक्शन बेस के ऊपर है। जो मैग्नेटिक होते हैं वो चलते हैं, नॉन मैग्नेटिक नहीं चलते। तो इस वजह से ये एक सेपरेट अप्लायंसेस खास तौर पे आपको लगानी पड़ती हैं इसके लिए, एंड दे आर एक्सपेंसिव, लिहाजा दे वर नॉट फेमस। और फिर आपको पता नहीं लगता है चल रहा है कि नहीं चल रहा है क्योंकि वो गर्म तो कर नहीं रहा। और प्लस ये बिजली बहुत ज्यादा लेता है एज कंपेयर टू नॉर्मल चूल्हा। नॉर्मल इलेक्ट्रिक चूल्हे से ज्यादा बिजली लेता है। तो भाई चीजें मौजूद हैं, हर चीज की गेम बनाने के लिए पीछे कोई ना कोई साइंस है जो कि साइंस के जरिए ये गेम डालते हैं। तो भाई बहुत बहुत धन्यवाद, आप जुड़े, आप आए, आपका जी धन्यवाद। और आपने अच्छा इस्लाम नहीं लाला जी, छोड़ना पता शुरू लग में गया है। इन्होंने एक बात और कही थी जो नमाज के ताल्लुक से कि पता नहीं कितने लाख साल गुनाह पड़ेगा, तो उसके मुतालिक अपने आलिम से भाई ये भी पूछ लेना कि जहन्नम में जब गिराया जाएगा तो 70 साल तक तो आप गिरते ही रहेंगे। ये तिरमिजी की हदीस है 2075 गालिबन, कि आप 70 साल तक तो सिर्फ गिरते ही रहेंगे। उसमें से तब जो आपको 2 करोड़ साल की गुनाह दिया जाएगा, अजाब दिया जाएगा, उसमें से कम किया जाएगा कि नहीं ये 70 साल? ये पूछ लेना अपने आलिम साहब से। चले ठीक। आगे चलें यार, आज के टॉपिक पे बात करते हैं क्योंकि भाई ने तो इस्लाम मुझे पता लग गया नहीं छोड़ना, नहीं छोड़ना हेलो ना। हालांकि हेलो आपको जवाब भी मिल गए हैं लेकिन आपने नहीं छोड़ना, ट्रू बिलीवर। हेलो। हाँ इमीडिएट, एक सेकंड जरा इनसे फाइनल बात ले लें। नहीं छोड़ना ना, हालांकि आपको जवाब भी मिल गया। अच्छा, हाँ भाई अभी थोड़ा इस पे पर सोचना हाँ मुझे पता समझना लग है गया इसी था। से चले आपके। आप जाके रिसर्च करें और जब छोड़ देंगे तो हमारे पास आ जाइएगा, ठीक है। और अब नेक्स्ट टाइम जो है ना मेरे पास कुरान और हदीस का सवाल लेके आना अगर कोई लाना है, वरना इस टाइप की 2 नंबरियां ना लेके आना। मैंने आज की रिवील कर दी है, हर रोज तुम नई 2 नंबरी ले आओगे और मैं जवाब देता रहूंगा। भाई ऐसे नहीं होता, ठीक है। कुरान और हदीस की और बात करने के लिए अगर आओगे तो आओगे, और नेक्स्ट टाइम इस बात पे आना कि अगर तुम्हें जवाब मिल गया तुमने इस्लाम छोड़ना है। ये लास्ट टाइम हुआ है कि तुमने कहा कि छोड़ूंगा और तुमने नहीं छोड़ा। नेक्स्ट टाइम नहीं छोड़ोगे तो तुम्हें ब्लॉक कर दूंगा, वेट याद वेट रखना इस बात को। एडम भाई वेट एडम भाई, ये जो आपके पास बंदा है, इसको कहें कि मैं इसको दिखा दूं इंडक्शन मेरे पास लगा हुआ कैसे चलता है, मैंने उसे नजर पिक्चर्स भी दिखा दी, मेरे ख्याल में काफी है। चले इमेजी के बाद लगा भी हुआ है लेकिन पिक्चर्स दिखा दी हैं, गूगल पे दिखा दी हैं, गूगल कर सकता है ये। तो जी इमेजी उस, आ गई इनके पास, इंडक्शन हीटर लगा। अच्छा इमेजी मुझे बताएं, वो जो यूटेंसिल्स होते हैं वो कौन से वाले यूटेंसिल्स होते हैं? कोई खास मटेरियल होता है उसके अंदर होना चाहिए, वो क्या है? इसमें इसमें एक चीज आपने दिखा दी है और एक चीज और है जो कि वैसे जैसे एक नॉर्मल इलेक्ट्रिक कोई भी चलता है चूल्हा, तो उसके ऊपर साइंस लगे होते हैं, तो वो जस्ट उन्होंने एक लोगों की मेमोरी के लिए लगाए हुए हैं। लेकिन जो मार्बल में होता है उसमें साइंस भी नहीं होते हैं, वो जस्ट जैसे बस जस्ट एक टेबल है ना, हाँ आई वो नो, लेकिन मैं कह या रहा हूँ तो मटेरियल मटेरियल ऑफ द मटेरियल, यूटेंसिल्स जो प्लेट उसके ऊपर रखनी होती हाँ है उसमें क्या फर्क वो होता है? यही है, स्पेशल है वो जो आप वो हाँ स्पेशल वो क्या टॉप्स होता है हैं। उसके अंदर, खास मटेरियल क्या होता है? मुझे ये नहीं पता, मुझे अब याद नहीं आ रहा। मटेरियल की तो मुझे इतनी डिटेल नहीं है, लेकिन वो डिटेक्टर हैं जो उसके साथ अटैच करते हैं तो वो चलता है, वरना अगर आप नॉर्मल टॉप रख दें तो वो चलेगा ही नहीं, मतलब वो हीटिंग ही नहीं देगा। आप हीटिंग तब ऐसा देगा। कीजिएगा ना,
ट्रू बिलीवर नेक्स्ट टाइम उन्हें कहेगा अपना तवा यूज मत करें, मैं जो तवा लेके आया हूँ इससे बनाएं। यस या लेकिन बात भाई खत्म वो और हो ये जो गया। तवा था इतने वो इतने हम ज्यादा हाथ रखते थे है, तो बिल्कुल ठंडा था। मेन तो हाँ यही जी ना, बात है ठंडा ना। ही जब होता है, इसी वो तरीके से ठंडा चलता है ये। उसको बता दें उसमें सिर्फ एडम रोटी भाई। उसमें जल गई थी, उसमें हाथ देखी थी हमने रखा, वो बिल्कुल ठंडा नहीं रहा। जलेगा हाथ, यही तो बता रहा हूँ, लैपटॉप रख लो नहीं जलेगा। कुछ नहीं, स्टीम है। नहीं नहीं एडम भाई, जब आप उसको काफी देर यूज कर लेते हैं ना तो फिर उसमें थोड़ी हीटिंग आ जाती है, लेकिन अगर आप नहीं आती, बस इतनी नहीं आती कि आपका हाथ जल इतनी नहीं जाए। आती कि आपका हाथ जले। आप यस उसके ऊपर हाथ लेकिन रखें हल्का सा वार्मथ फील होगा, वरना कुछ नहीं फील होगा यार। हाँ ट्रू बिलीवर बिल्कुल जाओ यस। यार प्लीज, तुम्हारी मेहरबानी यार, जाओ जाओ जाके वेरीफाई करो और अपने घर ले आओ इंडक्शन। ये अगर इंडिया में चूल्हे रहता तो वहां भी मस्त होंगे, मार्केट हाँ में खुद 800 जाके रुपए का, सकता किसी ने बताया था पहले 800 रुपए का। है। या जाओ ठीक है, इतना बड़ा मैजिक नहीं है जो ये बता रहा है। वो छोटा मैजिक है और ये 73 साल से अवेलेबल है। यस वाइजर कह रहे हैं सेरेमिक के होने चाहिए बर्तन। चलें, थैंक यू ट्रू बिलीवर, एमी पूरे टॉपिक का सत्यानाश किया आपने आके, लेकिन बहरहाल अब मैं क्वेश्चन कर सकती हूँ जी आप करें। मुझसे करना है कि किसी और से करना है? आपसे? जी। ये अब बीच में कोई बोलेगा तो नहीं? अरे कोई है ही नहीं, सारे नॉन मुस्लिम बैठे हैं, साहिल भाई क्यों बोलेंगे और साजिद भाई नहीं क्यों नहीं नहीं बोलेंगे? नहीं नहीं सवाल नहीं करें। साहिल भाई को तो मैं हेलो कह दूं। हेलो साहिल भाई, क्या हाल है आपका? साहिल भाई साहिल भाई सुन रहे हैं? म्यूट में हैं हेलो आप। एमी जी, हेलो हेलो हेलो। साहिल भाई की नाराजगियां खत्म होगी मुझसे या नहीं? अरे मैं किसी से जिंदगी में किसी से नाराज नहीं होता भाई, मैं अपने दुश्मनों से नाराज नहीं होता, आप तो तो हमारी अपनी है। साहिल भाई ब्लॉक मुझसे कभी नाराज नहीं हुए, आपसे कैसे हो सकते हैं? ब्लॉक तो मेरी आईपी एड्रेस तक को किया हुआ है। नहीं आईपी एड्रेस ब्लॉक नहीं और होता। कैसे किया हुआ है? मैं किसी भी आईडी से नहीं आ सकती साहिल भाई के पास। आईपी एड्रेस तो ब्लॉक ही नहीं होता स्ट्रीम यार्ड पे। हाँ, स्ट्रीम यार्ड पे आईपी एड्रेस कैसे ब्लॉक होगा? मुझे आईपी नहीं एड्रेस पता ब्लॉक नहीं होता, आपने कौन सा नेम सिस्टम ब्लॉक होता। लगाया हुआ है। अच्छा ऐसा कीजिए, अच्छा आईपी एड्रेस ब्लॉक कर ही नहीं सकता, वैसे ना करो यार, मैं कैसी बचोली बात कर रहे हो यार। जानबूझ के तंग कर रही हूँ। अच्छा तंग ना करो, अच्छे शरीफ इंसान को तंग नहीं किया जाता। नहीं नहीं मेरा तो मेरा ये बड़ा बात, भाई है, उसको तंग नहीं करने का। ओके मेरा छोटा भाई है, आपका बड़ा होगा। चल। नहीं मैं इसलिए पूछ रही थी, कह रही थी साहिल भाई कि क्या किया हुआ है कि मुझे किसी आईडी से भी एंट्री पॉसिबल नहीं है। नहीं, वो एक बार मेरे को चेक करना पड़ेगा, शायद इसने अमित ने ब्लॉक किया है, पता नहीं, मेरे को चेक करना पड़ेगा, मैं चेक कर लूंगा, टेंशन ना ले। वो 2 ठीक है, महीने तो हो गए, आपने 2 महीने से तो किया नहीं चेक। चले वेडनेसडे अरे वाली स्ट्रीम मैं में जब वहां ज्वाइन तक करेंगे ना, जाता ही नहीं हूँ ना। ब्लॉक कर देंगे, अनब्लॉक कर देंगे। साहिल भाई यार वेडनेसडे स्ट्रीम में इनको अनब्लॉक कर दीजिएगा यार। ओके चलिए, अनब्लॉक कर चलें देता हूँ। क्वेश्चन बैक कीजिए। टू क्वेश्चन के पास। हाँ जी, आपकी सारी स्ट्रीम में देख रही थी एडम भाई, और सवाल ये है कि जो ये सारा मुद्दा है कि इसहाक की बिशारत दे रहा है कुरान, और फिर ये मुझे असल क्वेश्चन ये करना है कि इब्राहिम का हजरत मोहम्मद के खानदान से क्या लिंक है? मुझे मैंगो इसका, बाबा जी का ठुल्लू। नहीं नहीं प्लीज, मतलब सीरियसली मुझे एक्चुअली इसका। मैंगो बाबा जी का ठुल्लू। देखें बात सुने, कुरान भी कहता है कि इस्माइल पे नबूवत नहीं है, बाइबल कहती है इस्माइल पे नबूवत नहीं है। ठीक है, अब प्रॉब्लम ये है कि आइजक की पूरी लिनिज आपके पास मौजूद है बाइबल के अंदर। जब तक वो उस लिनिज को चेंज नहीं करते, कुछ ऐड नहीं करते और उसमें से किसी को सऊदी अरेबिया नहीं भेजते, सऊदी अरेबियन लोग पैदा नहीं हो सकते। इस्माइल की लिनेज बाइबल के अंदर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आफ्टर सर्टेन टाइम उसकी लिनेज को डिस्क्राइब नहीं किया गया। क्यों? क्योंकि वो नबी नहीं था, उसके पास नबूवत नहीं थी, तो लिहाजा उसको एक खास जगह पे जाके छोड़ दिया गया। क्यों? नीड नहीं था, तो उसकी हिस्ट्री नहीं है, तो उन्होंने कहा इसको पकड़ लो, ये भी इब्राहिम का बच्चा है, इसको पकड़ लो, यहां से हम अपनी गेम स्टैब्लिश कर लेंगे कि इसके बच्चे नीचे आ गए थे। लेकिन वो एडम भाई बनु कुरैश की को क्या, उन्होंने बनु कुरैश का जो खानदान था हजरत बनु मोहम्मद का, कुरैजा, उन्होंने कुरैजा, उन्होंने कैसे हजरत मोहम्मद के खानदान ने कैसे खुद को हजरत इब्राहिम से लिंक कैसे किया, इस्माइल और इब्राहिम से किसी ने कैसे? लिंक नहीं किया। देखो बनु कुरैजा ने कहा था कि ये क्लेम कर रहा है तो आ जाए इधर मदीना, हम इसको सपोर्ट करेंगे, हो सकता है नबी हो सकता है। जब वो वहां पे आए तो मोहम्मद ने उसके बाद दूसरे ही साल यहूदियों के खिलाफ क्यों हो गया?
کیونکہ جتنے بھی کوشچن یہودیوں نے کیے محمد اس میں فیل ہو گیا. اس کے اوپر بھی ایکسٹریم کروں گا کہ یہودیوں سے لیکن نفرت کیوں شروع ہوئی. وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اس چیز کے اوپر تو یہ بہت اہم بات ہے کہ عربوں کے لیے بھی یہ کوسچن ہے جو خود کو حضرت محمد کے مانتے ہیں، ماننے والے کہتے ہیں، اور یہ سارا جو حج اور قربانی کا جو سارا سین چل رہا ہے، تو اگر حضرت ابراہیم سے ان کا کوئی لنک ہی نہیں کہیں سے مل رہا، قرآن سے یا تاریخ سے، تو پھر تو یہ اس چیز کا کیا وجود ختم ہو جاتا ہے نا اس کا. تو پھر تو میں یہی تو کہہ رہا ہوں، ایک جھوٹی چیز کے اوپر چل رہے ہیں. کیا قرآن میں کہیں بھی کچھ نہیں، کوئی ایسا لنک نہیں ملتا کہ جس سے ثابت ہو کہ حضرت ابراہیم کا حضرت محمد کے خاندان سے کوئی لنک ہے؟ قرآن میں تو ہے ہی حضرت نہیں. بلکہ اگر آپ اسماعیل سیرت کی کتابوں میں دیکھتے ہیں تو وہاں پہ تو اس کو ڈینائی کیا جاتا ہے. تو پھر اسماعیل اگر آپ کی اگر انٹری کیسے کرواتے ہیں؟ یہ کدھر سے کروا کیونکہ رہے ہیں؟ بھائی اور کوئی طریقہ نہیں ہے نا کہ محمد کو ابراہیمی شو کرنے کا. دیکھیں ابراہیمی شو کرو گے تو دو ہی چیزوں لیکن سے میں کر سکتے ہو. کہنے سے تو نہیں نا ہوتا کہ میں فلاں کا ایسے رشتہ دار، کچھ ثابت تو کرنا ہی پڑتا ہے نا. عرب کی تاریخ میں عربوں نے کس طرح سے خود کو اسماعیل سے جوڑا، کوئی تو پروف دے نا. ایسے تو نہیں ہوتا کہ کوئی خود تو سے ان سے کہہ لے، دے. مجھ سے لے رہی ہیں. تو آپ کو اسلام کا پتہ ہے نا، میں کس سے پوچھوں جا کے؟ کون سا کوئی عالم مان جائے گا میرے سامنے؟ چلیں، انگلش پڑھنی آتی؟ اس سے کیا ہوگا؟ پڑھانے لگا ہوں آپ کو. آپ پڑھانے اردو میں لگا. بولو، آپ اردو میں مجھے دو اردو کوئی میں بول نہیں ایویڈنس. سکتا، کتاب اردو میں نہیں ہے. اچھا، دیکھیں جی، یہ ہے سیرت پھر النبی. اس کی ٹرانسلیٹ کرنا کہ لوگ جو سن رہے ہیں ان کو بھی پتا ہو میں کیا پوچھ رہی ہوں، آپ کیا سیرت بتا. النبی ابن کثیر، ٹھیک ہے، اس کا صفحہ نمبر 52 پڑھی جی. اکارڈنگ ٹو ام سلمہ، پڑھی. آپ خود ہی پڑھو. آپ پڑھ دو نا یار، میں بہت تھک گیا ہوں. میں آپ سے بھی زیادہ تھکی ہوئی ہوں اور میرے پاس میرے کلاسز بھی نہیں ہیں سر. ٹائم ویسٹ جہاد. اکارڈنگ ٹو ام سلمہ this Zanad and etc. was Ismail. This is implied because Abraham implied because he was Abraham's son. For Abraham was not consumed by the hellfire, since the fire does not consume moisture, meaning Attara. Ad-Darqutni stated he knew no sanad, Z-A-N-D, no sanad, except the one in the tradition of Zanad and Fagara, who was Abu Dharma the poet. Abu Qasim and Flana, another Imam, stated that the time lapse between Adnan and Ishmael was too great, bahut lamba hai, for there to have been 4, 10 or even 20 generations between them. That, they said, was because the age of Muad, the son of Adnan, was 12 and 9 Fagana. Abu Ja'far and other related, Almighty God sent a revelation at the time of Fagara, telling him to go to Flana and Flana and Flana and Amayya and Flana, for I shall draw forth the lines of the noble prophet whom I shall prophesy. اب میں یہ اب وہ کہاں سے لے رہے ہیں کہ میں پروفٹ لوں گا. Amina did the bearing of Muad and Flana. Then he married a woman, Flana, according to Flana, and this is Malik, God bless him, did not ensure the temper at the tracing. As-Suhaili commented further, we have merely discussed tracing back these lines to accord with the schools of thought of those schools who favors and do not disapprove of it. Men such as Ibn Ishaq, Al-Bukhari, Al-Zubayr, Bakr, Tibrani and others. یہ کہتے ہیں السہیلی کہتے ہیں کہ ہم نے صرف ٹریڈیشنز کو پکڑا ہے کہ محمد اسماعیل کی نسل سے ہے. اس چیز کو یاد رکھے. پہلا پوائنٹ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم نے صرف ٹریڈیشنز کو پکڑا ہے، ٹریڈیشنز کو اور اسکول آف تھاٹس کو، جو کہ ابن اسحاق، بخاری اور ان لوگوں سے نکلتا ہے. فار ایز فار مالک گاڈ آف مرسی ایکسپریس ڈس اپروول، جبکہ مالک نے ڈس اپروول کیا ہے when asked about someone tracing descendant back to Adam and commented, اور اس نے کہا whence comes this knowledge, یہ knowledge کہاں سے آیا بھائی، یہ کہاں سے آ گیا knowledge کس کے پاس. when he was asked about tracing back to Ishmael, جب اسے کہا کہ اسماعیل سے ٹریس بیک کر دو محمد کو, he expressed similar disapproval, اس نے کہا بھائی یہ انفارمیشن کس کے پاس ہے کہ محمد اسماعیل کی اولاد میں سے ہے, کس کے پاس ہے.
Similar disapproval. Who could provide such an information? दुनिया में कौन है जो ऐसी इंफॉर्मेशन दे सकता है कि मोहम्मद इस्माइल की औलाद में से? मैं कह रहा हूं नहीं. Malik also disliked tracing genealogy of the prophet, such as saying Ibrahim son and so. वो तो ये कहते थे कोई कहे ही ना कि इब्राहिम का बेटे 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 का, ऐसा कोई ना कहे. Al-Mu'ayti stated in his books, Al-Suhaili commented, so that Malik viewpoint was analogous to what was related to Arwa, who reported and said, we have found no one who knows that line between Adnan and Ishmael. मोहम्मद की 7वीं नस्ल अदनान से पीछे इस्माइल तक किसी के माई बाप को नहीं पता. ये अरबा भी कह रहा है. It is reported by Ibn Abbas saying, between Adnan and Ishmael there were 30 ancestors who are unknown. अदनान और इस्माइल के दरमियान 30 एंसेस्टर्स हैं जिनका किसी को पता ही नहीं है. तो कौन मिला सकता है उसको इस्माइल के साथ? मोहम्मद की कोई 14वीं 8वीं 14वीं पीढ़ी है जिसमें एक बंदे का नाम है अदनान, उससे पीछे 30 नस्लें और हैं जो इस्माइल तक पहुंचती हैं, वो किसी को नहीं पता. तो इस्माइल का बेटा कैसे बन सकता है वो? इब्ने अब्बास also reputed to have said he traced the lines of descendant as far as Adnan. मोहम्मद की डिसेंडेंट को सिर्फ अदनान तक पहुंचा सके हैं. The genealogists have lied twice or thrice. जेनियोलॉजिस्ट जिन्होंने जीनियोलॉजी लिखी है मोहम्मद की, उन्होंने 2 या 3 बार लाजमन झूठ बोला है. एंड द स्पेक्टिज्म इज इवन मोर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इब्ने मसूद, हु वाज लाइक दैट इब्ने अब्बास, और वो भी इब्ने मसूद के साथ बात रखता है. उमर बिन खत्ताब सेड, वी कैरी बैक द जीनियोलॉजी ओनली एज फार एज अदनान. हम मोहम्मद की जीनियोलॉजी को सिर्फ और सिर्फ अदनान तक लेके जा सकते हैं, इससे पीछे नहीं. ये कौन कह रहा है? उमर बिन खत्ताब, कुरैशी कह रहा है अदनान से पीछे हम नहीं जा सकते. अबू उमर अबद अल बरा stated in his book, फलानी टमकानी book, facts concerning knowledge of the tribes are transmitted, that Ibn Lay related from Abu al-Aswad that he heard from Arwa az-Zubayr say, we never found anyone who knew genealogy past back Adnan nor past Kahtan unless they were using conjectures. हमें आज तक कोई ऐसा बंदा नहीं मिला जो मोहम्मद की लिनिज को कहतान या अदनान से पीछे मजीद लेके जा सके, जब तक के वो झूठ और कंजेस्चर कहते हैं 2 नंबरी को बीच में नहीं डालता है. अबू अल असवद स्टेटेड that he had heard from Abu Bakr Sulaima bin Flana, one of the very most knowledgeable men of poetry, क्योंकि उस जमाने में पोइट्स जो थे वो बड़े हाई लेवल पे थे, and the genealogy of Quraysh, और वो बंदा जो कि कुरैश की जीनियोलॉजी को बोल तरीके से जानता था, says कहता है, we never knew anyone with information going back beyond Muad bin Adnan, whether relating to poetry और अदर नॉलेज, जो कि एक कुरैश का बहुत बड़ा जीनियोलॉजी लिखने वाला बंदा है, जो कि पोइट्री भी जानता है. वो कहता है कि मैंने किसी पोइट्री में या किसी और चीज में कभी भी मोहम्मद की लिनिज को, कुरैशियों की लिनिज को, पूरे कुरैशियों की लिनिज को अदनान से पीछे कभी नहीं पाया है. और अदनान के पीछे 30 नस्लें हैं, अभी 30 नस्लें हैं. इंडिया में एक होती है जन्म कुंडली, उस जन्म कुंडली वो कितना पीछे तक ले जाते हैं. मोहम्मद की जन्म कुंडली को अदनान से पीछे 30 नस्लें मजीद हैं इस्माइल तक, कोई नहीं लिंक कर सकता. ये छठा एविडेंस. इब्ने उमर सेड देयर वाज अ ग्रुप ऑफ द प्रीडिसेसर्स इंक्लूडिंग Abdullah bin Masood, Amr bin Ma'am al-Mazad, and Muhammad bin Ka'b al-Quraidi, who they recited the verses of Quran, those after them whom God knows. The genealogists have lied. वो कहता है कि जीनियोलॉजिस्ट ने झूठ बोला है जिन्होंने मोहम्मद को इस्माइल की नस्ल से दिखाया है, वो झूठे हैं.
سیرت النبی ابن کثیر ہے, one of the early. Abu Umar, God have mercy on him, stated, we hold the meaning of this to differ from the interpretation. What is implied in regarding those who claim to imitate Adam's descendant, no one knows except God who created them. But as for the lines of the descendant of Arabs, the scholars conversant with the history and genealogists were aware and learned hard about the people, major tribe, differing in details. Majority of scholars differ کر رہے ہیں. آگے چلتے ہیں. Umar continued stated, leading scholar regarding the genealogy of Adnan gave his descendant as Adnan bin Uday وغیرہ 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 وغیرہ, peace be upon him, later to mention, and this is how Muhammad bin Ishaq Yasir gave it in the prophet biography. Khatam. Ibn Hisham stated Adnan is said to be the son of Od, meaning that he was Adnan bin Ad. Thereafter Umar stated reminding the lineage back to Adnan, Adam. As for the genealogies of Arab tribe back to Adnan, these are preserved and well known. So Adnan سے پیچھے کوئی بندہ محمد کو اسماعیل کے ساتھ نہیں ملا سکتا, قریشیوں کو اسماعیل کے ساتھ نہیں ملا سکتا. تو محمد اسماعیلی کیسے ہو گیا؟ کیسے ہو گیا اب میں آپ کو بتاتا ہوں. اگر محمد اپنے آپ کو آئزک اسحاق سے لے کے چلتا تو اس کی لینیج اور سارا کچھ موجود تھی, گیم خراب ہو جاتی. محمد نے کیا کیا؟ اس نے کہا یار, محمد کے فالوورز نے کیا کیا, obviously محمد تو لکھ نہیں رہا, کہ ایسا پکڑتے ہیں بندہ جس کی لینیج کا پتہ ہی کسی کو نہیں, لہذا ہم جھوٹ بول دیں یا کچھ بھی کر دیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا, کوئی پکڑ تو سکے گا نہیں. And this is how Muhammad was established as a prophet coming from Ishmael. Otherwise, genealogists have lies. This is Sirat al-Nabi Ibn Ishaq. Ibn Kathir. اب آپ کہہ دو کہ محمد اسماعیل کی نسل سے ہے, کہہ دو, ہزاروں حدیثیں دے دو, کیا جینیالوجیکلی آپ اس کو پروف کر سکتے ہو؟ ناڈا. اکارڈنگ ٹو اسلامک اسکالرز جنہوں نے سیرہ لکھی ہے ان کے مطابق نہیں کر سکتے بھائی, باقی چیزیں تو بڑی دور کی بات ہے. تھینک یو, اینڈ آف ڈسکشن. کچھ اور بولنا چاہیں گے آپ؟ دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ تو چلے ٹھیک آپ نے بتا دیا, یہ کیا کتاب جو ہے وہ اردو میں نہیں ہے کہ جو دوسرے لوگ ہیں وہ اس کو پڑھ سکیں اور سمجھ سکیں؟ مجھے نہیں تاریخ پتا, یہ سیرت النبی ہے, جس طرح سیرت النبی ابن اسحاق ہے, اس کے بعد یہ سیرت النبی بائی ابن کثیر ہے, ٹھیک ہے, یہ وہ لکھ رہا, ٹھیک ہے. تو اوکے, یہ ایزیلی اویلیبل ہے, آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. انگلش کے اندر 4 والیوم ہے, صرف بڑے زیادہ والیوم بھی نہیں ہے, 4 والیوم میں کتاب ختم ہو جاتی ہے. میں یہ پہلا جس والیوم دوسرے دکھا رہا تھا, یہ پہلے والیوم کا پیج نمبر 51 52 53 پڑھا ہے میں نے آپ کے سامنے. ٹھیک ہے, لیکن میں ویسے جرنل دوسرے لوگوں کے لیے بھی پوچھ رہی ہوں کہ اردو میں ہے ہی نہیں یہ بک, یا مطلب مجھے نہیں لوگ پتا یار, وہ تو آپ سرچ کر لیں, مجھے نہیں پتا. میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ ہے اردو میں؟ میں نے آپ کو کہا مجھے نہیں پتا. اوکے. دوسری بات یہ کہ یہ تو آپ نے بتا دیا اس کے اندر کہ نہیں ثابت ہو رہا, تو کیا اس وقت کے جو جوش تھے جب انہوں نے حضرت محمد نے خود کو ملایا حضرت اسماعیل سے, اور یہ ساری جو چیزیں بنی, حج اور عید الاضحیٰ اور یہ سارا جب محمد حج کر رہا ہے اس وقت جوز آس پاس نہیں ہے, مکہ میں حج کر رہا ہے ایز اے پیگن. ویٹ لسن, محمد مکہ میں حج کر رہا ہے پیگن طریقے سے. محمد اب مدینہ آ گیا, اب اس نے حج نہیں کیا. مدینہ میں پہلے 2 سال کے اندر جوز کے ساتھ لڑائی ہو گئی. کیوں؟ جوز نے کہا تو جھوٹا نبی ہے, جوز سے لڑائی کر لی, سارے جوز کو نکال دیا, بنو قریظہ بھیج دیا سائڈ پہ, اکیلے قبیلے میں بھیج دیا, 7 ٹرائبز وہاں چلے گئے ہیں. اس کے بعد 3ری 4تھی ہجری میں ان پہ بھی اٹیک کر کے ان سب کو مار دیا. ان کی بچیاں اور لڑکیاں سنبھال لی, باقی ہر مرد کو جس کے چوہوں کے بال آ گئے تھے ان کو قتل کر دیا. اب سوال میرا یہ ہے, سوال جو بچا کون ہے اب جب یہ حج کر رہا ہے فتح مکہ کے بعد, اس وقت جو ہے کون؟ کون سا جو رہ گیا؟ نہیں, یہ بھی نہیں. سوال یہ کہ جوز کی ہسٹری میں انہوں نے کیا لکھا ہے کہ حضرت محمد نے کیوں اسماعیل کو, مطلب اس سٹوری کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ امی جوز تو ختم ہو چکے ہیں نا, آپ دیکھو جوز اس علاقے میں ختم ہی ہو چکے ہیں, تو اس علاقے میں وہ محمد کی ہسٹری کیسے لکھ سکتے ہیں؟ وہ ہے ہی نہیں اب اس علاقے میں, ان کو قتل کر دیا, وہ کیسے لکھیں گے؟ مطلب کوئی بھی نہیں تھا کہ جو لکھ سکتا؟ بھائی اس علاقے میں جب کوئی ہے ہی نہیں, محمد نے سب کو قتل کر دیا تمام جوز کو, تو پھر کون لکھے گا؟
तो फिर किसी ने तो हिस्ट्री लिखी होगी कि जो भी जो मुसलमानों ने, हिस्ट्री इज ऑलवेज रिटन बाय द कॉन्करर। जो फाते है वो लिखता है हिस्ट्री। जो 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 मर जाता है, मजलूम हो जाता है, वो हिस्ट्री कब लिखता है? हिस्ट्री इज ऑलवेज रिटन बाय द कॉन्करर। ये इंटरनेट का जमाना तो है नहीं कि आपको प्रोस भी मिल जाएंगे और कौन भी मिल जाएंगे। उस जमाने में सफे और इंक और ये सब कुछ कॉन्करर के पास है, आम बंदों के पास कब है, जो गरीब है, जिनको 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही। मतलब ये तो बड़ी कंफ्यूजन है फिर, अगर क्योंकि जो इस तरह के लोग हैं वो तो अपनी मर्जी की कहानी लिख लेते हैं। थैंक यू और सो वेरी मच। इसी के लिए जे या, स्मिथ का मेरा सेशन देखिएगा, पिछला वाला, और जे स्मिथ अगले महीने में भी आ रहे हैं, मैं उनको टाइम सेट कर रहा हूँ। नेक्स्ट सेशन देखिएगा, आपको हिस्ट्री ऑफ इस्लाम दिखा रहे हैं। लेकिन अभी मैंने आपको हिस्ट्री ऑफ इस्लाम फ्रॉम इस्लाम दिखाया है कि मोहम्मद को आप इस्माइली प्रूव नहीं कर सकते इस्लाम के अंदर से। और दूसरी थैंक यू बात सो मैंने वेरी मच। ये आपने ये जो सर जे स्मिथ की बात की थी, तो मुझे उनसे भी एक क्वेश्चन था कि जो भी उन्होंने उस दिन बातें बताई हैं, जो भी उनकी अब तक की इस्लाम के ऊपर रिसर्च है, उसके ऊपर अरब्स का क्या स्टैंड है इस वक्त के बाद में अरब्स? वो बाद में, वो मैं जे स्मिथ वाले टाइम ओके पे जुड़िएगा, फिर ओके बताएंगे। ठीक है, थैंक यू सो वेरी मच। ओके आगे चलते हैं। अब्दुल भाई आप वापस आए हैं, खैरियत? अरे एक्चुअली उस समय मैं डिस्कनेक्ट हो गया था। मैं मेरा एक क्वेश्चन था एक्चुअली में, ये अकीका जो है, ये अकीका भी पैगन रिचुअल है क्या? आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। बात करें वीडियो की तो हमेशा की तरह ही बड़ा मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो था। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दे। आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखें।